जगाता है, सुबह की आवाज हंसी हमारे साथ है, मंसूर और नदा के साथ। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं आपका मेज़बान मंसूर साहिर अपने प्रोग्राम वीनस मॉर्निंग वाइब्स के साथ एक मरतबा फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। नाजरीन, शहर में सियासी मामलात, इंतज़ामी मामलात, सियासत और इंतज़ाम और सियासत, ये सारे मामलात जो हैं वो हर नए रोज़ के साथ कहीं ना कहीं किसी न किसी कोने से उठते रहते हैं। मुख्तलिफ सियासी जमातें कराची के मामले पे बहस करती हैं, सियासत करती हैं, एहतजाज करती हैं। तो ये इसमें सफ़र कराची करता है, कराची वाले करते हैं। कराची मुस्तकिल बुनियादों पर कैसे बेहतर होगा, आज हमने जहमत दी है सीनियर जर्नलिस्ट मियाँ खुर्रम शहजाद को। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मियाँ साहब कैसे हैं आप? जी अल्लाह का शुक्र, अल्हम्दुलिल्लाह। आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। नाज़रीन किराम, आप मियाँ साहब के तज्ज़िये तबसरे भी सुनते रहते हैं, यकीनन मुख्तलिफ टेलीविजन्स पे सीनियर तज्ज़ियाकार भी हैं, सीनियर जर्नलिस्ट भी हैं। कराची के मामलात पे मियाँ साहब आपसे बात करेंगे। मैं अपने दूसरे मेहमान का भी तारुफ करा दूँ, क्योंकि मौसम तब्दील हो रहा है, तो मुझे फरमाइश आई थी कि जी या तो न्यूट्रिशन को बुला लें या ब्यूटिशन को बुला लें कि जो ज़रा बता सके कि ख़वातीन क्या मेकअप लगाएं, क्या अपने आप को किस तरह खूबसूरत बनाएं। तो आज हमने अपनी एक ऐसी मल्टी टैलेंटेड दोस्त को मदऊ किया है कि जो ब्यूटिशन भी हैं, जो टीवी होस्ट भी हैं, टेलीविज़न के ड्रामों में भी आप इनको अदाकारी करते हुए देखते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं अनम सूर्या। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं अनम? अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत चलें जी। शुक्रिया एक बार फिर अपने प्रोग्राम का हिस्सा बनाने के बहुत लिए। बहुत आपका शुक्रिया, आपने जो है वो वक्त निकाला हमारे लिए। मियाँ साहब, कराची के मामलात। देखें जी, कराची के मामला तो माशाल्लाह आपके सामने ही हैं। सड़कें टूटी हुई हैं, लोग परेशान हाल, लेकिन वो कहते हैं ना कि उम्मीद है हमें कि जो है ना इंशाल्लाह डबल डेकर बसें आ रही हैं बॉस। देखिए चलाएंगे कहाँ, मैं तो समझता हूँ ये अगर समंदर में चले तो उससे ज्यादा बेहतर है। डबल डेकर बसें खड्डों में चलाने के या यहाँ टूटी सड़कों पे आप समंदर में ले जाए। हम भी समंदर में जाने के लिए तैयार हैं, डूब तो चुके हैं। फेरी सर्विस शुरू हो रही है। फेरी सर्विस, ये वही सर्विस है। आप देखेंगे कि आप और मैं चप्पू इसमें वो लेके बैठे होंगे और ये बस से एज ए फेरी हम यूज कर रहे होंगे। हम जाएंगे दुबई जाएंगे, यहाँ से मस्कत जाएंगे, लेकिन कराची के रहने वाले लोग हम इससे मुस्तफीद नहीं हो सकते। असल में बुनियादी नुक्ता जो आपने वाज़े किया कि हम कितनी भी अच्छी ट्रांसपोर्ट लेकर आए, जब तक सड़कें टूटी हुई हैं उन्होंने चंद महीनों में ही खराब हो जाना है। बिल्कुल ऐसी देखिए, आप कोई भी रोड देख लें, मासवाई एक मेन शाहराह फैसल के अलावा उसमें भी कहीं ना कहीं पैचेस मौजूद हैं। पैचेस मौजूद। आप इसके अलावा कहीं भी देख लें कि सड़कें टूटी फूटी हुई हैं। जो सड़कें बनी हुई थी उसका भी बेड़ा गर्क कर दिया। मेन यूनिवर्सिटी का आप देख लें क्या हाल हो चुका है। डेली बच्चे बच्चियां जो पढ़ने जाते हैं वो किस मुश्किल का शिकार हैं, वहाँ जो लोग रहते हैं वो किस अज़तराब से गुजर रहे हैं। लेकिन पता नहीं, मैं हैरान हूँ कि तीसरा दौरे हुकूमत है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का, मेयर कराची उनका आ गया है और कमाल उनके दावे हैं। मतलब दावा देखें तो लगता है कि कराची शायद पेरिस बन जाएगा, लेकिन मुझे लगता है कि कराची शायद लाड़काना बन जाएगा। लेकिन कराची पेरिस बनने का हवाला जो है वो आज का थोड़ी है, वो तो बहुत पुराना ख्वाब है, बनना तो चाहिए अब। सर देखिए, पेरिस था, पेरिस से भी आगे था कराची। अगर कराची की बात की जाए तो कराची रोशनियों का शहर था, खुशबू का शहर था, इसके लोग महकते थे, मोहब्बतों का शहर था, अमन का शहर था। बिल्कुल बिल्कुल। आप देखें कि कराची के लोग मेहमान नवाज थे, आते थे, बिठाते थे, प्रोटोकॉल देते थे, खाना खिलाते थे, खिदमत करते थे, सेवा करते थे। अब वो लोग नजर आपको नहीं आएंगे। क्यों? आप जब घर से बाहर निकलते आपको कचरा कुंडी नजर आएगी, आप मेन रोड पे निकलते तो आपको मसाइल का सामना कर, आप तो आधे से ज्यादा ज़हनी मरीज बन चुके हैं। कराची के लोग जो दूसरों के लिए अपनी वो सखावत के वो दस्तरखान बिछाते थे, मोहब्बत के दस्तरखान, खुशबू के जो है ना वो पहलू जो है ना वो लोगों पे निछावर करते थे, आज वही लोग वो इस्तराब का शिकार है कि या अल्लाह हम किस कराची में हैं। ये वो कराची तो नहीं है जहां हमारे बड़े बूढ़े जो है वो मज़ेदार कहानियां लेके हमें सुनाते थे कि कराची ऐसा है, कराची के रोड्स ऐसे हैं, आप कराची पे सो जाएं, आप रोड के ऊपर सो जाएं, आपको कोई पूछने वाला नहीं था। लेकिन आज आप रोड पे चल रहे हैं, अपनी गाड़ी के अंदर चल रहे हैं, आप गैर महफूज है। लाइन मतलब उस ऑर्डर की सिचुएशन देखें
तो आपको वो बहुत सारा गैप नज़र आएगा। अगर आप रोड्स की सूरत हाल देखें तो आपको इवन के यहाँ के जो स्कूल है, एजुकेशन सिस्टम वो बड़ा मतलब वो जो है ना निकल चुका है। बच्चे बच्चियाँ पढ़ने के लिए जाने की बजाय वो उस परेशानी का शिकार है कि आप जब स्कूल के लिए निकलते हैं तो आपको ये नहीं पता होता कि आपने 8 बजे पहुंचना है या 9 बजे पहुंचना है, क्योंकि आपकी गाड़ी, आपकी वैन रोड में ट्रैफिक में इतनी स्टक हो जाएगी कि आपका बच्चा जो भी स्कूल जा रहे हैं वो बेचारे लेट हो जाएंगे। उसके बाद उनका एजुकेशन सिस्टम डिस्टर्ब हो गया, उनके तमाम मामला डिस्टर्ब। हाँ, लेकिन एक उम्मीद है, क्योंकि हम जिंदा दिल लोग हैं, कराची के रहने वाले लोग हैं, हमारी सोच एक मुस्बत ये है कि हम आगे बढ़ेंगे। बिल्कुल ठीक है अनम, बहुत सारी अहम गुफ्तगू की मियाँ साहब ने कि कराची के मामलात को कैसे बेहतर किया जा सकता है। मैं इनकी तरफ दोबारा आऊँगा। कराची में जो ये डस्ट है, गर्द है, गुबार है, जब कराची के रहने वाले ख़ास तौर पे ख़वातीन और बच्चे बाहर निकल रहे हैं तो वो जब वापस आते हैं अपने घर में, चाहे वो स्कूल बच्चे जा रहे हैं या ख़वातीन शॉपिंग पे जा रही हैं या पढ़ने जा रहे हैं, यूनिवर्सिटी कॉलेज जा रही हैं या अल्लाह आपका भला करे जॉब पे जा रही हैं, जब भी वापस आएंगी तो वो उनके चेहरे पे जो है वो कराची के जो माहौल की डस्ट है वो भी मौजूद होती है, पोल्यूशन मौजूद है, फिर ये जो वायरल इन्फेक्शंस हैं ये भी मौजूद हैं। तो क्या एहतियात करनी चाहिए, कैसे बताएंगे? एहतियात तो सबसे पहले कि तो ये जो हमारा सर्दियों में नहीं, गर्मियों में भी हमारा जो है होता रहता है डस्ट वगैरह। तो गर्मियों में तो ज़्यादातर जो है हम सन ब्लॉक वगैरह यूज़ कर लेते हैं, लेकिन ख़ास करके सर्दियों में मैं कहूँगी कि आप जो है मॉइस्चराइज क्रीम और फेस वॉश का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें, सोप ना यूज़ करें। अच्छा, सोप जो है वैसे ही हमारी स्किन को ड्राई कर रहा होता है, वो चले गर्मियों के हिसाब से सही रहता है कि वो ऑयल आ जाता है स्किन पे, लेकिन सर्दियों में जो है सोप ही हमारी स्किन को ज़्यादा ड्राई और ख़राब करता है। तो हम जैसे अक्सर छोटे बच्चों को जो माएँ कह देती है ना कि भाई मुंह हाथ धो लो, सोप से धो लो और निकल जाओ, तो वो ज़्यादा ड्राई हो, क्योंकि एक तो हमारा बाहर का एक तो धुंध चल रही होती है, खास करके सुबह सुबह बच्चों के स्कूल के टाइम लेकिन पर। वो जो मट्टी शहर में खुदाई हुई हुई है सड़कों पे, वो जो उड़ के आ रही है आपके चेहरे पर, आपके सारे मामलात को खराब कर रही है, उससे कैसे बचेंगे? उससे तो उसका तो देखिए जो मट्टी उड़ रही है उसका तो हम कुछ नहीं कर सकते। इसके लिए कि हम अपनी स्किन को यही कह रहे कि मॉइस्चराइज कर सकते हैं। इसके अलावा जो है हम मास्क वगैरह का यूज करें जिससे हम ज्यादा बच सकते हैं। घर से निकलते वक्त क्या लगाएं? मॉइस्चराइज क्रीम। ओके, आप मॉइस्चराइज क्रीम लगा दें, लोशन लगा लें, जो भी होता है बॉडी लोशन लगा लें। उस वही मैं कह रही हूँ ना कि सोप का कम यूज करेंगे तो वो आपकी मट्टी जो है ना आपके स्किन पे नहीं आएगी। सही। आप लोशन वगैरह या कोई भी क्रीम लगाते हैं उसका आप ज़्यादा इस्तेमाल करें। अब ज़्यादातर बेबी क्रीम्स जो चल रही होती है ना उसका ज़्यादा इस्तेमाल करें, जो वो लाजमी नहीं है कि सिर्फ छोटे बच्चों के लिए, वो हमारी स्किन के लिए भी होती है। अच्छा, ये आप खवातीन को मशवरा दे रही हैं या वो जो मेरे जैसे हार्श चेहरे वाले वो भी यूज कर सकते हैं, आदमी भी कर सकते हैं? जी बिल्कुल, बेबी जो होती है, क्योंकि बेबी की स्किन तो उनके लिए तो है, लेकिन सिर्फ बेबी क्रीम यूज कर सकते हैं? बेबी क्रीम सही, मतलब कोई भी कर सकता है? कोई भी कर सकता है, Very वो हर स्किन के लिए है, ऑल स्किन टाइप के लिए, चाहे वो ऑयली हो, ड्राई हो, नॉर्मल हो, कोई भी स्किन हो, वो ज्यादातर यूज करें। ना कि क्या आप जैसे कहते हैं यूट्यूब पे सर्च वगैरह करके वो ना करें। बेबी स्किन वो ज़्यादा बेस्ट है, वो अगर आप लगा के निकलते हैं ना तो आपको खुद को फ़र्क पड़ेगा कि वो जो मट्टी वगैरह है वो हमें, वो जो क्रीम है हमें बचा रही है इन चीज़ों से। और सोप को जो है अवॉइड करें। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है। नाजरीन, यहाँ वक्त हो गया एक छोटे से ब्रेक का, हमारे साथ रहिए, अभी हाजिर होते हैं। नए जज्बों नए ख्वाबों को जगाता है, सुबह की आवाज हंसी हमारे साथ है, मंसूर और नदा के साथ। नए जज्बों नए ख्वाबों को जगाता है, सुबह की आवाज हंसी हमारे साथ है, मंसूर और नदा के साथ। वेलकम बैक नाजरीन, ब्रेक से वापस आ गए हैं। बात हो रही थी कि आपने अपने चेहरे का ख्याल रखना है। छोटे बच्चों वाली क्रीम, बेबी क्रीम बताइए आपने? जी जी जी, बेबी क्रीम, लोशन, दोनों चीजें आप भी लगा के निकल सकते हैं। और बेबी ऑयल भी जो है ना वो सर्दियों में हमारे बालों को बहुत अच्छी ग्रोथ देता है। ठीक हो गया। अच्छा जी,
میاں صاحب آپ نے سرکار کی تو جو ہے وہ اس پہ تو آپ نے بمباری شروع کر دی بحیثیت صحافی، جو آپ کا ایک خاص مزاج ہوتا ہے صحافیوں کا، سب سے پہلے حکومت پہ جو ہے وہ گولہ باری کرتے ہیں. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ کراچی کے جو معاملات ہیں، جو مسائل ہیں، اس میں کراچی کی دعوے دار تمام سیاسی جماعتیں، چاہے وہ جماعت اسلامی ہو، متحدہ قومی موومنٹ ہو، پی ٹی آئی ہو، ایکس ہو، وائی ہو، زیڈ ہو، سب بری ذمہ ہیں؟ اچھا دیکھیں پی ٹی آئی تو خیر ہم کراچی سے پچھلی ٹرم میں ایم پی اے ایم این ایز کی ایک بہت بھاری کھیپ جو تھی وہ کاندھے پہ لاد کے اسمبلی لے گئے تھے. اچھا بات ٹھیک ہے، لیکن اس وقت جو کراچی کی صورتحال ہے نا وہ بڑی ڈیفرنٹ ہے. اگر ہم بات کریں باقی تمام سیاسی جماعتوں کی، آپ نے جماعت اسلامی کہا تو تعمیری اپوزیشن کر رہی ہے، آواز اٹھاتی ہے، اور وائس لیس جو کراچی ہے اس کی آواز بنتی ہے. پھر آپ نے ذکر کیا ایم کے ایم کا، تو ایم کے ایم کو تو میں یہی کہوں گا، بلکہ مشورہ دوں گا کہ خدا کے لیے اللہ نے آپ کو بڑی عزت سے نوازا ہے، اور اس کراچی نے نوازا ہے، آپ کو ان اسمبلیوں میں پہنچایا جہاں پہ آپ کبھی تصور نہیں کر سکتے تھے. یہ تو پھر ہے، لیکن کراچی کی عوام کو آپ نے کبھی ڈیلیور نہیں کیا. ابھی میں ایک پوڈ کاسٹ دیکھ رہا تھا حیدرآباد رضوی صاحب کی، جس میں وہ کہہ رہے تھے کہ ہمارا منشور ہے کہ ہم کوٹا سسٹم رکھیں، کوٹا سسٹم بحال رہے. تو اگر آپ دوہری پرسنالٹی لے کے چلیں گے اس شہر کے ساتھ، اس شہر کے باسیوں کے ساتھ، تو میں سمجھتا ہوں زیادتی ہے. آپ کہیں نہ کہیں وفاق میں، بلکہ آپ کے پاس 2 وزارتیں ہیں، حکومت کا حصہ ہیں، اور آپ چاہیں تو بہت سارے وفاق کے پروجیکٹس جو ہیں وہ آپ پورے کر سکتے ہیں کراچی کے اندر، لیکن آپ شاید اس طریقے سے ڈیلیور نہیں کر پا رہے. پاکستان پیپلز پارٹی پہ تعمیری تنقید اس لیے زیادہ کی جاتی ہے کہ وہ برسر اقتدار ہے. آپ کے پاس جب اقتدار ہوتا ہے تو آپ کے پاس پیسہ ہوتا ہے، وسائل ہوتے ہیں. آپ پاکستان اور کراچی کی جب بات کریں گے تو آپ کو شہر کراچی ایک ایسا نظر آئے گا کہ منی پاکستان نظر آئے گا. ہر شہر، ہر رنگ، ہر زبان بولنے والے آپ کو یہاں نظر آئیں گے. لیکن جب حکومت کی بات کریں گے تو آپ کو نظر آئے گا پاکستان پیپلز پارٹی پچھلے 3 ادوار سے اسی شہر پہ حکومت کر رہی ہے، بلکہ کوششیں تھی کہ کہیں کسی طریقے سے میئر کراچی ان کا بن جائے. تو اللہ نے آپ کو وہ بھی عزت سے نوازا. اللہ نے آپ کو وہ تمام چیزیں جو آپ نے اللہ سے دعا کی، عوام سے آپ نے ووٹوں کے ذریعے درخواست کی، اللہ نے آپ کو عزت بخشی. لیکن خدا کے لیے جتنی عزت یہ کراچی کے لوگوں نے اللہ نے آپ کو دی ہے، آدھی کم از کم میں سمجھتا ہوں ان کی توقعات پہ پورا اتریں. آپ 100% نہ اتریں، ظاہری بات ہے بہت سارے معاملات ہوتے ہیں، آپ کو اپوزیشن کا بھی سامنا ہے، میرے جیسے جو صحافی ہمیشہ آپ پہ تنقید کرتے ہیں ان کا بھی سامنا ہے. لیکن ہمارا مقصد آپ پہ تنقید کر کے کوئی معاملہ خراب کرنا نہیں ہوتا، بلکہ اس ایشو کو ہائی لائٹ کرنا ہوتا ہے تاکہ اس مسئلے کو ایز سون ایز پاسبل آپ اس مسئلے کا حل نکالیں. ایم کے ایم پاکستان کراچی کے اندر اپوزیشن میں ہے، سندھ کے اندر اپوزیشن میں ہے، لیکن ان کا وہ کردار اپوزیشن والا نظر نہیں آتا جو ایک ہونا چاہیے. بہت سارے ایشوز ہیں، آپ نے دیکھا ہوا کہ گٹر کے ڈھکن پہ ایک لمبی ایک سیاست کی جو ہے نا ایک کہانی چلی. ایک بچہ جو والدین کو اس بڑی دنیا میں وہ کہتے ہیں کہ وہ تنہا کر کے وہ ایک چاہے جو بھی تھا، جانا ہم سب نے ہے اللہ کی راہ میں، ہم نے سب وعدہ کیا ہوا ہے کہ اللہ ہم تیری طرف لوٹ کر آئیں گے، لیکن اس طریقے سے چلے جانا ان والدین کے لیے بڑا تکلیف دہ ہے. تو خدا کے لیے اس تنقید کو تعمیری تصور کریں، کراچی کے لیے کچھ بہتر کریں. کراچی کے لیے آپ بہتر کریں گے، میں سمجھتا ہوں یہی کراچی، یہی سندھ، یہی منی پاکستان آپ کو دوبارہ عزت سے نوازے گا. آپ مزید پھلیں گے، پھولیں گے. آج دیکھیں، آج 16 دسمبر ہے، تو 16 دسمبر ثانیہ اے پی ایس، آپ کو یاد ہوگا آرمی پبلک سکول، آج سے 10 سال پہلے ایک واقعہ رونما ہوا تھا جس میں کم و بیش 140 بچے، بچیاں، اساتذہ اور سٹاف شہید کر دیے گئے تھے. تو ان دہشت گردوں کو وہ پیغام ہے کہ آپ جتنا مرضی ظلم ڈالیں، آپ جو مرضی دہشت گردانہ اپنی کاروائیاں کر لیں، لیکن ہم پاکستانی انشاءاللہ الحمدللہ اپنے ایمان کی قوت کے ساتھ اس پاکستان کے لیے، اس ملک کی ترقی کے لیے ہم کل بھی کھڑے تھے، آج بھی کھڑے ہیں. اور وہ بچے، بچیاں، جو اساتذہ، جو سٹاف اس دنیا سے چلا گیا، ہم ان کے جو پسماندگان ہیں، جو ان کے ورثاء ہیں، ان کے غم میں برابر کے شریک ہیں، اور ان کی وہ دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو صبر دے، اجر عظیم دے، اور اس ملک کی
तरक्की में जो उनके वालदैन ने कुर्बानियां दी हैं, अल्लाह हमें पूरी करने की तौफीक दे। मियाँ साहब, बड़ी आपने मुफस्सल गुफ्तगू की, बड़ी समझ में आने वाली बात है, लेकिन क्या आप समझते हैं कि ये बेहतर नहीं होगा कि अगर तमाम सियासी जमातें इस अमर पर इत्तेफाक करें कि जो भी इंतजामी मामलात हैं एटलीस्ट उस पर सियासत ना की जाए, उस पर सियासी इश्यूज ना बनाए जाएं, सब एक पेज पर हों, कराची में जो तामीर और तरक्की के काम हैं वो तो कम से कम आगे चले? सब नामुमकिन है। उसकी वजह यह है कि जब आपके मंशूर डिफरेंट हैं, आपकी सोचें डिफरेंट हैं, तो आप कभी भी नहीं चाहेंगे कि अगर एक काम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कर रही है तो एमकेएम उसको सेकंड करे, या एमकेएम ने कोई प्रपोज किया काम तो जमात इस्लामी उसको सेकंड करे। अगर तहरीक इंसाफ प्रो जो आज़ाद इलेक्शन लड़के असम्बलियों में पहुंचे हैं, अगर वो कोई प्रपोज करें तो बाकी सियासी जमातें करें। अगर ये सब करेंगे तो ये सियासत किस पे करेंगे? इनके पास सियासी हरबे सिर्फ यही होते हैं, काम का बिगाड़ पैदा करना, ना कि काम को अच्छे तरीके से एग्जीक्यूट करना। और अवाम को देखें, जिसने भी डिलीवर किया, आप देखें बड़ी माजरत के साथ भाई पंजाब में कैसे काम हो रहा है मियां साहब, पंजाब में कैसे काम हो रहा है, लाहौर में कैसे काम हो रहा है। ऐसा थोड़ी है कि अगर सारी सियासी जमातें अवाम का मफाद के खिलाफ सोचना छोड़ दें तो फिर तो कुछ भी नहीं होगा। देखिए, पंजाब की सिचुएशन थोड़ी डिफरेंट है कराची सिंध से। अगर आप देखें, आप खाली लाहौर नहीं देखें, आप मुल्तान चले जाएं, आप गुजरांवाला चले जाएं, रावलपिंडी चले जाएं, उसके बाद उसके जितने मेगा सिटीज़ हैं, सियालकोट चले जाएं, उन्होंने यकसा तरक्की की है। ये ज़रूर हो सकता है कि लाहौर की आबादी ज़्यादा है, उसका तनासब ज़्यादा है, तो उसकी तरक्की की रफ्तार थोड़ी ज़्यादा हो, शायद वो सामने है तो इसलिए नज़र भी ज़्यादा आती है। नज़र भी ज़्यादा आती। लेकिन अगर आप सिंध की बात करें तो आप कराची को, इसके अलावा आपके पास कोई ऐसा शहर ही नहीं है। आप हैदराबाद की मिसाल नहीं दे सकते, आप सखर की मिसाल नहीं दे सकते, आप लाड़काना की मिसाल नहीं दे सकते, आप सिंध के वो तमाम शहरों की मिसाल नहीं दे सकते जो इसके बड़े बड़े शहर हैं, जहाँ बड़ी बड़ी आबादियाँ आबाद हैं। एक माइंड सेट है, हुकूमती माइंड सेट है कि हमने इनको ढेर करना है, काम नहीं करना है। यहाँ पे कौम परस्त जमातें बहुत सारी हैं, पंजाब में आपको कौम परस्त जमातें नहीं नज़र आएंगी। आपकी आवाम जब शऊर याफ्ता हो जाती है, वहाँ के लोग जब एजुकेटेड हो, आप देखें ना, कराची, हैदराबाद, इन दो शहरों की आवाम की सोच बड़ी मिलती जुलती है, काफ़ी हद तक मिलती जुलती है। लेकिन जैसे आप रूरल एरियाज़ में जाते हैं तो आपको सोच का एक डिफरेंट मेयार नज़र आता है। लेकिन पंजाब में अगर आप रहीम यार खान खड़े हैं या रावलपिंडी अटक खड़े हैं तो आपको उनकी सोचों का महवर जो है वो तरक्की पे नज़र आएगा, डिमांड्स पे नज़र आएगा। हम डिमांड्स नहीं करते, हम कहते हैं हमारा लीडर आए, हमारा एमएनए एमपी है, वो कहते हैं भाई पीटीआई चली गई, पीएमएल आ गई, ओके ठीक है, हमें कोई इतराज़ नहीं, अब 5 साल आपके हैं, हमारे ये डिमांड्स हैं, आप तरक्याती काम करवाएं, अपने कामों से आप साबित करें, हम आपको वोट देंगे। अगर आप काम नहीं करेंगे, आपने माजी में देखा कि पंजाब में गवर्नमेंट सबसे ज्यादा जो दौरे हुकूमत रहे वो पीएमएलएन का रहा है। पीएमएलएन ने वहां पे लोगों के दिलों में घर किया, वहां लोगों के मसाइल हल किए, वहां डिजिटलाइज सिस्टम किया, इवन कि आप घर बैठे अपने घर का बंटवारा कर सकते हैं। कराची में ऐसा क्यों नहीं हो सकता? कराची तो उससे भी तरक्की याफ्ता था। अगर कंपैरिजन करें लाहौर का कराची का, तो कराची तो बहुत तरक्की याफ्ता था, पढ़े लिखों का शहर था, आप जनाब वाला शहर था। तो ये आखिर ऐसा क्या हुआ? तो ये एकदम नहीं हुआ, इसके पीछे पूरा एक सीक्वेंस है, पूरी एक सीरियल है जिसको तबाह करने में इन तमाम सियासी जमातों ने अपना अपना किरदार अदा किया। पंजाब के लोग, कराची की तबाही में सियासी जमातों का बहुत अहम रोल है। देखें, कोई भी आपने देखा होगा कि जब हम स्कूल लेवल, कॉलेज लेवल, यूनिवर्सिटी लेवल जाते हैं तो हमें कुछ माइंड सेट के लोग नजर आते हैं जो डिफरेंट माइंड सेट के होते हैं। वो आपको इंस्पायर्ड करते हैं, आपको रागब करते हैं कि आप बनना क्या चाहते हैं, वकील, डॉक्टर या किसी भी शोबे में आप जाना, वो आपको पॉलिश करते हैं, वो आपकी तरबियत करते हैं, वो आपको एजुकेट करते हैं। ऐसी सियासी जमातें हैं। सियासी जमातें जब अपना मंशूर लाती हैं तो वो अवाम को एजुकेट करती हैं, हम आपको रोटी कपड़ा मकान देंगे, हम आपको बुनियादी मसाइल जो हैं आपके ख़त्म कर देंगे, आपके बुनियादी मसाइल खा जाएंगे। आप देखें, वो खा गए, वो रोटी कपड़ा मकान देने आए थे, वो खुद खा के बैठ गए। एमकेएम ने दावा किया कि हम कोटा सिस्टम ख़त्म कर देंगे, लेकिन वहीं अगर हैदराबाद से रिजवी साहब जो बड़े सीनियर एमकेएम के वो जो है ना वो ओहदेदार हैं या साबका ओहदेदार हैं, उन्होंने बड़ा अजीबोगरीब दावा किया कि हमारा मंशूर में शामिल है कि हम
कोटा सिस्टम खत्म नहीं करेंगे। जब आपकी सोच इस लेवल की हो कि आपने एक अवामी सतह पे एक डिफरेंट बयानियां रखना है और आपकी जो इन हाउस पॉलिसी है उसको आपने डिफरेंट रखना है, तो आप डिलीवर नहीं कर पाते, बल्कि आवाम के अंदर नफरत का बीज बो देते हैं और वो नफरत का बीज परवान चढ़ता है। वो 10 साल 20 साल 30 साल उसके बाद आप देखें कराची का अशर नशर हो गया। मियां साहब, आपने जो जिक्र छेड़ दिया, जो बातें छेड़ दी है ना, वो कोई बहुत ही अहम हवालों की हैं, बावजूद इसके कि मैं अपने प्रोग्राम में बहुत कम इस तरह की बातें करता हूं, लेकिन जहां जहां इंतजामी हवाले आते हैं, कराची के मसाइल की बात आती है, कराची के इंतजामी हवालों में जब इंफ्रास्ट्रक्चर की बात आती है कि कितनी तबाही हुई है, तो फिर हम मजबूर हो जाते हैं ये बात करने पर। तो इसका हल कैसे निकल सकता है? इतनी अहम गुफ्तगू के बाद ये भी तो बताते चले ना आप। हल बड़ा सिंपल है और बहुत इजी है। वैसे तो वो हल जमात इस्लामी भी है। नहीं, देखिए हर सियासी जमात को हक हासिल है कि वो अपना मंशूर दे, अपना बयानिया आवाम के अंदर एक अच्छा बिल्डअप करे, लेकिन मेरी नजर में हाल इसका थोड़ा डिफरेंट है। बताएं। जब भी इलेक्शन आए, चाहे वो बल्दियाती हो, चाहे वो हमारे जनरल इलेक्शन हो, खुदा के लिए आप इससे बालातर होकर सोचें कि ये मेरी कौम का है, मेरी जुबान का है, या मेरी रंग नस्ल कौम कबीले का है, बल्कि आप ये सोचें इस शहर का, इस हलके के लिए क्या ये बंदा मैसर था 5 साल या 2 साल या 3 साल, जो भी उसका टेन्योर था। अगर अपोजिशन में है कोई भी जमात, आप देखें कि उसने 5 साल अपोजिशन डटकर की, आपका बयानिया असम्बलियों में मौजूद लोगों के पास जो हकीकी किरदार था वो अदा किया। अगर तो उन्होंने किया तो आप उस वक्त जो अपना वोट है वो हकीकी जमात को दें। जरूरी बात है कि हम अक्सर वो कहते हैं ना, जनाब हमने वोट इनको कास्ट किया, निकल यहाँ से आया। ये सोच को ख़त्म करना चाहिए। आप जब 1 दफ़ा 2 दफ़ा 3 इलेक्शनों में ऐसा कर देंगे ना, तो मेरा यकीन है, अल्लाह पे यकीन है कि इंशाल्लाह आप वही लोग जहाँ आप वोट कास्ट करेंगे, आपका जो अहल बंदा है, जिसको आप अहल समझते हैं, वो इलेक्ट होकर असम्बलियों में जाएंगे, उनके दिल में दर्द भी होगा। वो एक वर्किंग क्लास भी हो सकता है, वो एलीट क्लास भी हो सकता है, लेकिन वोट उसको दें जो अहल है, चाहे वो किसी भी जमात से ताल्लुक़ रखता है। मेरा किसी सियासी जमात से कोई ताल्लुक़ नहीं, ना मैं आपको रेफ़र करूँगा कि आप जनाब इसको वोट दें या उसको वोट दें, लेकिन आप अपने हल्के के अंदर देखें, सराउंडिंग में देखें कि कौन सा कैंडिडेट आपके पास मैसर है, दस्तयाब है, कौन सा आपके लिए बेहतर है, आपके हल्के के लिए बेहतर है। चाहे वो हारा हुआ है, लेकिन आपकी आवाज़ बनता है। आपके थाने में जो मसाइल हैं, आपके जो एजुकेशन के मसाइल हैं, तरक्याती मसाइल हैं, गली मोहल्लों के जो मसाइल हैं, आपके जो वो मसाइल हैं जिन पे आपका फोकस नहीं हो सकता, एक सियासतदान का हो सकता है। तो मैं समझता हूँ बाज़रिया वोट आप तब्दीली ला सकते हैं, चेंज ला सकते हैं। आपने चेंज अपनी ज़ात के लिए लाना है, अपनी नस्ल नौ के लिए लाना है, अपने फ्यूचर के लिए लाना है। अगर आप सिर्फ एक ही हल ढूंढेंगे कि जनाब हमने वोट इसको दिया, निकल यहाँ से आया, तो ये बयानिया पुराना हो चुका है। डिजिटल टाइम है, 2025 आ चुका है, आपके पास वसी टाइम है। अगर आपका वोट वहाँ नहीं निकला, आप अपने डिजिटल प्लेटफॉर्म को यूज़ करें, फेसबुक यूज़ करें, ट्विटर यूज़ करें, जिसको एक्स वो तरमीम हो चुकी है और मॉडरेट हो चुका है, उस पर आप आएँ, अपना बताएं कि जनाब हमने तो इस क्लास को वोट ही नहीं दिया, हमने इस जमात को वोट ही नहीं दिया, हमने इन कैंडिडेट को वोट नहीं दिया। जब आप ये चीज़ें करेंगे तो बहुत सारे बैनुल-अक़वामी अदारे जो पाकिस्तान के इलेक्शन में आके ऑब्जर्वेशन करते हैं, मॉनिटरिंग करते हैं, वो आपकी बातों को नोटिस करेंगे। गोया आपने एक अच्छा काम किया, लेकिन उसके साथ आपने तरगीब भी दी, आपने एक इस्लाही तरगीब भी दी। डिजिटल मीडिया पे आप आके अपनी चीज़ों को बता भी सकते हैं कि जनाब हमने मियाँ खुरम को वोट नहीं दिया था, मंसूर साहिर साहब को वोट दिया था, मियाँ खुरम कैसे कामयाब हो गए। तो ये आपने बताना भी है, आपने शर्माना नहीं है। जब आप अपने राइट्स के लिए बात करेंगे, आप अपनी ज़ात के लिए बात करेंगे, अपने शहर के लिए बात करेंगे, अपने हल्के के लिए बात करेंगे, तो मैं समझता हूँ इंशाल्लाह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आए, MKM आए, जमात इस्लामी आए, या कोई भी सियासी जमात आए, वो आपकी तरक्की के लिए, आपकी फलाह बहबूद के लिए लाजमी काम करेंगे। बिल्कुल सही है। कितनी अच्छी बात मियाँ साहब ने की, और इस बात को शायद हमारे नाज़रीन समझे भी। डिजिटल मीडिया के दौर में आप इतना ज़्यादा आगे चले गया है कि आप अपनी बात फौरन जो है वो हज़ारों लाखों तक पहुंचा सकते हैं।
کتنا امپیکٹ ڈالا ہے یہ بیوٹیشن کی انڈسٹری پہ اس سوشل میڈیا نے؟ وہ جو آپ ٹپس دیکھ رہے ہوتی ہیں خواتین یا لڑکیاں، وہ کس متاثر ہوتی ہیں پھر اس سے؟ وہ فرق پڑ رہا ہے یا نہیں پڑ رہا ہے، یا وہ خراب کر رہی ہیں چیزیں؟ دیکھیں تقریباً تو لوگوں کی چیزیں خراب ہو رہی ہوتی ہیں، تقریباً سمجھ لیں 100 میں سے 80% ہیں خواتین جو اپنی اسکن ہیئر خراب کر کے آتی ہیں ہمارے پاس کہ بھائی ہم نے یہاں سے دیکھا تھا. تو میں نے وہی پچھلی پروگرام میں بھی کہا تھا کہ ہر چیز یوٹیوب نہیں ہے، ہر چیز میڈیا نہیں ہوتی، لیکن یہ ہے کہ آپ دیکھیں اگر آپ کی اسکن اچھی ہو رہی ہے. آپ کہہ رہی ہیں ہر اسکن الگ ہوتی ہے، تو وہ ایک ٹوٹ کا جو اس میں ڈلا ہوا ہے ہو سکتا ہے کسی کے لیے بہتر ہو، کسی کے لیے بہتر نہیں. آپ کی اسکن الگ ہے، میری الگ ہے، ان کی الگ ہے. اگر مجھے ایک چیز دکھائی جا رہی ہے کہ بھائی میری اسکن پہ بیسن کا آٹا چلے گا، تو ہم سب تو نہیں یوز کر سکتے نا، کیونکہ آپ کی اسکن پہ نہیں چل رہا، ان کی اسکن پہ نہیں چل رہا. آپ کی اسکن آئلی ہے، میری سینسیٹیو ہے، یا ان کی نارمل ہے. ہر اسکن کا ٹیکسچر الگ الگ ہے. اچھا بعض خواتین جو ہے تقریباً دیسی ٹوٹکے بھی کرتی ہیں، فائدہ دیتے ہیں دیسی ٹوٹکے، لیکن جو اکثر میں یہ بات ضرور کہوں گی کہ اکثر خواتین کرتی ہیں کہ بیسن کا آٹا لگا لیا، دہی وغیرہ، تو یہ چیزیں نہ کریں، اس سے بہت بڑا نقصان ہے. مطلب ہر عورت جو ہے وہ بیسن کا جو ماسک ہے وہ نہیں لگا سکتی، کچھ کو بیسن کا ماسک لگانا چاہیے، کچھ کو بیسن کے پکوڑے بنا کر اپنے گھر والوں کو کھانے چاہیے چائے کے ساتھ. نہیں، بیسن اچھی چیز ہے لیکن وہ ہر اسکن پہ نہیں کرتی. اسی طریقے سے ہر طرح کا جو ہے آپ کریمز وغیرہ جو آپ دیکھ رہے ہیں نا میڈیا پہ بھی، آپ اگر آپ کو کرنا ہے نا آپ کریں، اس کی منع نہیں ہے، لیکن آپ اس پروڈکٹ کے اندر انگریڈینٹس دیکھیں، آپ اپنی اسکن کا ٹیکسچر دیکھیں. ہم تو جب کاسمیٹک شاپ پہ جاتے ہیں نا، اکثر خواتین جو میک اپ چیک کرتی ہیں نا، ان کا بھی چیک کرنے کا طریقہ غلط ہے. وہ یہاں چیک کر رہی ہوتی ہیں. اچھا، کہاں چیک کرنا چاہیے؟ یہاں، کیونکہ یہ اسکن اور یہ اسکن ہماری ڈیفرنٹ ہے. ہمارے ہاتھ دن رات ہم دھوتے رہتے ہیں، کام چل رہا ہوتا ہے، برتن دھونا، کپڑے دھونا، تو وہ ہماری اسکن جو ہے صاف رہتی ہے، یہاں کی نہیں رہتی. اگر آپ کو کوئی چیز بیس بھی چیک کرنی ہے، آپ یہاں چیک کریں، اپنے چن پہ، اپنے فور ہیڈ پہ چیک کریں. ہاتھوں پہ تو ہر چیز جذب ہو جاتی ہے، اسکن پہ نہیں ہوتی. پھر ہم کیا کہتے ہیں کہ نہیں دکاندار نے ہمیں غلط چیز دی. یہاں تو اس وقت تو ہمارا صحیح تھا، گھر آئے تو یہ چیز کیوں غلط تھی. تو یہ غلطیاں ہماری ہیں، نہ کہ میڈیا کی، نہ کہ یوٹیوب کی، نہ کہ دکاندار کی. غلطیاں ہماری. ہم اپنی غلطیوں کو تھوڑا سا دیکھیں، اس پہ فوکس کریں کہ کیا چیز ہمارے لیے صحیح ہے. ویسے تو سب چیزیں ٹھیک ہے، لیکن ہم کہاں غلطی کر رہے ہیں کہ وہ چیز ہمارے لیے صحیح نہیں ہے. اگر ہم نے وہ چیز لی ہے اپنی اسکن کے لیے، وہ اچھی بھی ہو رہی ہے، صحیح، ہم نے اس کا کچھ پڑھا نہیں فارمولا وغیرہ، لیکن کیا پتا وہ آپ کی چیز بالوں کو خراب کر رہی ہو، آپ کی باڈی کو خراب کر رہی ہو. آج کل جو خواتین کیپسولز لے رہی ہیں اپنی اسکن کے لیے، ہیئر کے لیے، تو وہ آپ کے ہارمونز کو ڈسٹرب کر رہے ہیں. تو اس سے بہتر ہے کہ آپ کسی ڈاکٹر سے جو ہے کنسلٹ کریں، آپ ان سے معلومات لیں، کریں، آپ سب کچھ کریں. لیکن میں اتنا ہی کہوں گی کہ آپ اس کے اندر کی گہرائی کو بھی ذرا جھانکیں کہ وہ چیز آپ کے لیے بیٹر ہے یا نہیں ہے. میں نہیں کہتی کہ آپ بیوٹیشنز بیٹھی ہیں تو آپ ان کے پاس آپ گھر بیٹھے بھی کر سکتے، لیکن آپ اپنی ایک اسکن کا بھی تو ٹیکسچر دیکھیں. آپ مشورہ کر لیں ہم سے کہ بھائی ہماری اسکن ایسی ہے تو ہم اس اسکن پہ کیا کر سکتے ہیں. بالکل صحیح ہے. ناظرین، یہاں وقت ہو گیا ایک چھوٹے سے بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے. اور جن کے گھر میں بیسن ہے وہ خواتین پکوڑے بنانا وہ لازمی ہمیں پکوڑے بنا کے بھیجیں. ابھی حاضر ہوتے ہیں چھوٹے سے بریک کے بعد. نئے جذبوں نئے خوابوں کو جگاتا ہے، صبح کی آواز ہنسی ہمارے ساتھ ہے، منصور اور ندا کے ساتھ. نئے جذبوں نئے خوابوں کو جگاتا ہے، صبح کی آواز ہنسی ہمارے ساتھ ہے، منصور اور ندا کے ساتھ. ویلکم بیک ناظرین. میاں صاحب، ایک حوالہ ہم نے سیاسی بھی دیکھ لیا، انتظامی بھی ہم نے گفتگو کر لی. چونکہ آپ کا بھی ایک حوالہ جڑتا ہے لیڈران کے حوالوں میں، یہ جو صحافیوں کے لیے یونینز بنائی جاتی ہیں، یوجیز بنائی جاتی ہیں، تو اس کا کیا امپیکٹ واقعی عام صحافی پر پڑتا ہے؟ اس کو کوئی بینیفٹ ملتا ہے یا نہیں؟
دیکھیں جی، یہ آپ نے بڑا خطرناک سوال کیا ہے اور آپ نے مجھے جس ٹائٹل سے نوازا ہے یہ اس سے بھی زیادہ خطرناک ہے۔ ہاں لیڈر تو تسی ہو صاحب۔ میں سمجھتا ہوں کہ میں ایک صحافیوں کا خادم ہوں اور اپنی طرف سے کوشش کرتا ہوں کہ صحافیوں کے مسائل حل کروانے کے لیے حکام بالا یا جو ان کے ریلیونٹ جن کے کام ہیں ان تک ان کی بات پہنچائی جائے۔ اچھا، دوسری بات یہ ہے کہ صحافی اس وقت بہت زیادہ مسائل کا شکار ہے۔ پاکستان میں ہائرنگ اتنی جلدی نہیں ہوتی جتنی جلدی فائرنگ ہوتی ہے۔ ہوئے آپ اپنے جہاں بھی کسی بھی اخبار کے آفس، ٹی وی کے آفس آپ نے قدم رکھا تو آپ کو آفس پہ ہی بتا دیا جاتا ہے کہ جناب آپ اب ہمارے ادارے کا حصہ نہیں رہے، آپ اندر نہیں جا سکتے، ایچ آر میں جائیں، لیٹر وصول کریں اور گھر چلے جائیں۔ اچھا، یہ بڑا المیہ اور بڑا افسوسناک جو ہے نا صورتحال ہے۔ اچھا، یوجز کی آپ نے بات کی کہ یوجز بنتی کیوں ہیں، کس ان کے فوائد کیا ہیں، اور پھر اتنی ساری ہو گئی ہیں کہ وہ مجھے لگتا ہے کہ جیسے وہ اتنی شاید مسلم لیگ کے دھڑے نہیں ہو جتنی صحافیوں کی تنظیم ہے۔ دیکھیں یہ بننا تو بہتر ہے، اس سے آپ کا کمپٹیشن بڑھتا ہے، آپ کی کارکردگی بہتر ہوتی ہے، لیکن اگر آپ کی کارکردگی زیرو ہے تو یہ ایک سوالیہ نشان ہے کہ آپ اتنی تنظیمیں بنا کے کریں گے کیا۔ صحیح۔ آپ دیکھیں نا، اگر کوئی بھی ہمارا کولیگ فوٹوگرافر، ویڈیوگرافر، کیمرہ مین، کوئی مائک کا جو ہے نا صحافی، کوئی لکھاری، اس کو جب نکالا جاتا ہے تو آپ دیکھیں کیا کبھی وہ پلٹ کے بیچارے نے اسی ادارے میں جوائن کیا؟ نہیں کیا۔ تو یہ یوجز کے لیے ایک سوالیہ نشان ہے۔ میں بھی ایک صحافتی تنظیم کا عہدیدار ہوں، لیکن بڑی ہی عجیب صورتحال، اور میں اس کو مانتا ہوں کہ ہماری بہت ساری کوتاہیاں ہیں، بہت سارے ہم مالی مسائل کا بھی شکار ہیں، کیونکہ جب آپ کسی ادارے کا حصہ نہیں ہوتے، آپ کا گھر چل نہیں رہا ہوتا، تو آپ وہ پرفارم نہیں کر پاتے جو آپ کر سکتے تھے۔ یوجز کو جو پرفارم کرنا چاہیے ایک صحافی کے رائٹس کے لیے، وہ بھی نہیں ہو پاتا۔ اگر آپ کا صحافی آپ کو فون کرتا ہے، بتاتا ہے جی میرے ساتھ یہ مسئلہ ہے، تو پہلے تو جو عہدیدار صاحب ہیں وہ پہلے آئیں بائیں شائیں، آپ شام میں آ جائیں، دن میں آ جائیں، دوپہر میں آ جائیں۔ اچھا، وہ بیچارہ پہلی بے روزگار ہو چکا ہے، آپ اس کو اس ڈپریشن میں لے آتے ہیں، میرا لیڈر نہیں سن رہا، میرا ادارہ کیا سنے گا۔ جب آپ کی ایک اپروچ ہو جاتی ہے، کسی کے پاس آپ چلے جاتے ہیں، تو آپ اس کا مسئلہ حل نہیں کر پاتے، آپ اس مسئلے کا بات کا پتنگڑ بنا دیتے ہیں، بات کا ایشو بنا دیتے ہیں۔ جب کسی چیز کا ایشو بن جاتا ہے نا، تو پاکستان کی ایک مائنڈ سیٹ بن چکا ہے کہ جس چیز کا ایشو بن جائے نا، وہ ایشو رہے گا، وہ حل نہیں ہوگا۔ تو صحافیوں کا پاکستان میں جو فیوچر ہے بہت خطرناک ہے۔ اس سٹیج پہ ہیں ہم کہ نہ ہم سروائیو کر پا رہے ہیں، نہ ہم بہتری کی طرف جا پا رہے ہیں۔ یہ بہت بڑی ایک جو ہے نا اپرچونٹی ہے، پاکستان میں سپیس ہے اس وقت صحافت کا۔ آپ کے پاس ڈیجیٹل میڈیا ہے، آپ اس پہ آ کے پرفارم کر سکتے ہیں، لیکن ہو سکتا ہے جو لکھنے والا ہے وہ اس طریقے سے اپنے آپ کو ریپریزنٹ نہ کر سکے ڈیجیٹل پلیٹ فارم پہ جیسے کرنا چاہیے، لیکن ویسے ہی جو صحافی عہدیدار ہیں، صحافتی تنظیموں کے عہدیدار ہیں، اور بہت ساری تنظیمیں آپ نے صحیح نشاندہی کی، اگر وہ بھی مالی مسائل کا شکار ہیں، وہ بھی اداروں سے محروم ہیں، تو میں سمجھتا ہوں یہ دکانیں جو ہے نا بند کر کے کسی ایک سٹیج پہ آ جانا چاہیے، کسی ایک جگہ پہ اکٹھے ہو جانا چاہیے، چاہے ہم کسی بھی اکائی سے ہیں، کسی بھی دھڑے سے ہوں، ہمارے مسائل ملتے جلتے ہیں۔ ہمارے کو یہ مسائل نہیں، اللہ نہ کرے کہ ہم نے جو ہے نا کسی کو جو ہے نا مار دیا، یا کسی نے ہمیں معاشی قتل ہمارا زیادہ ہے، ہمارا جو معاشی قتل عام ہے وہ بہت زیادہ ہے، ہمارے جو احساس محرومی ہیں وہ معاشی ہیں، وہ والی نہیں ہے، وہ بہت زیادہ نہیں ہے۔ ہاں، سم ٹائم وہ بھی انسیڈنٹ ہیں کہ اگر آپ نے کوئی خبر جو ہے نا بریکنگ دی، یا آپ نے کوئی خبر ایسی دے دی کہ بڑی سینسٹیو ہے، تو آپ اللہ نہ کرے آپ کا مرڈر ہو گیا یا اٹیمپٹ ہو گیا، یہ ساری چیزیں زندگی کا حصہ ہیں، لیکن اس سے زیادہ خطرناک وہ جو معاشی قتل ہے، وہ سب سے زیادہ خطرناک۔ جتنی بھی صحافتی تنظیمیں ہیں ان سب کو ایک جگہ اکٹھے ہونا چاہیے، اور صحافتی تنظیموں کا تمام کا جتنی بھی صحافتی تنظیم، ان کا ایجنڈا ایک ہے کہ ہم صحافیوں کی ویلفیئر کریں گے، لیکن مجھے سمجھ نہیں آتی صحافیوں کی ویلفیئر کرنے والے وہ تو اوپر چلے جاتے ہیں، لیکن جو صحافی ہیں، جو ورکنگ کلاس ہے، وہ بیچاری وہیں اپنا سروائیو ڈھونڈ رہی ہوتی ہے، سروائیو کر رہی ہوتی ہے۔ ماضی میں بھی آپ نے دیکھا ہوگا بہت سارے صحافی حضرات جو ہے
वो बेचारे जो वर्किंग क्लास के हैं वो ये काम छोड़ के अपने इस प्रोफेशन को मुकद्दस प्रोफेशन, ये मुकद्दस प्रोफेशन, ये बड़ा अलमिया है। मैं इसी तरफ आने लगा था कि एक कसीर तादाद है, यानी वो सैकड़ों में नहीं शायद हजारों में चली जाएगी, कि जो पिछले 10 सालों में इदारों से निकाले गए अफराद या तो वो फिर फील्ड छोड़ गए कुछ और काम कर रहे हैं, या फिर आप कुछ थोड़ा सा एडवांटेज देंगे कि डिजिटल मीडिया कुछ सहारा बना है उनका। नहीं, मैं नहीं समझता कि डिजिटल मीडिया सहारा बना है। देखें, फर्ज करें कि मैंने अपना यूट्यूब बना लिया, फेसबुक बना लिया, 3-4 डिफरेंट जो है ना डिजिटल ऐप्स पे अकाउंट बना लिया, तो लोग मेरी बात को अच्छा ही नहीं समझते तो उसका फ़ायदा क्या? लोग मुझे प्रमोट ही नहीं करते, उसका फ़ायदा क्या? डिजिटल मीडिया प्लेटफॉर्म जो है ये एक डिफरेंट सिनेरियो है, लेकिन सहाफ़त का जो सिनेरियो उसने तो तनकीद करनी है या उसने किसी इशू को हाईलाइट करना है। अगर मैं आप पे तनकीद करूंगा मंसूर भाई, तो आप एक दफ़ा इग्नोर करेंगे, 2 दफ़ा इग्नोर करेंगे, तीसरी दफ़ा आप भी मुझे बोलेंगे कि मियाँ साहब बस आपने मेरा पॉइंट ऑफ व्यू मेरे तरीके से नहीं चलाया। तो सहाफ़ती जो इक़दार है वो ये थोड़ी है कि मैं आपके तरीके से चलाऊंगा, मैं तो उस खबर को या उस इशू को सहाफ़ती इक़दार से देखूंगा, सहाफ़ती इक़दार से उसको हाईलाइट करूंगा, उस लेवल पे लेके आऊंगा कि वो इशू जेन्युइन है, अवाम तक जाए। लेकिन हमारे अवाम की जो सूझबूझ है, आप देखें यहाँ पे एक इस दौर में भी एक मखसूस माइंडसेट के लोग हैं, अफवाज पाकिस्तान पर बड़ी तनकीद करते हैं, बहुत सारे हवालों से तनकीद करते हैं। तो उन सब के लिए भी पैगाम है कि आप उस डीप को खुदा के लिए समझें। अफवाज पाकिस्तान है तो इस मुल्क के जो बॉर्डर्स हैं, इस मुल्क के जो शहरी हैं वो महफूज हैं। बेशक खाली आप डिजिटल प्लेटफॉर्म पे आके 2 पोस्टें आर्मी चीफ के खिलाफ कर दें, DGI SPR के खिलाफ कर दें, तो आपकी पोस्टों से कुछ फ़र्क पड़े ना पड़े, लेकिन दुश्मन ज़रूर खुश होगा, इंडिया ज़रूर खुश होगा। तो अगर आप इंडिया को खुश करना चाहते हैं तो मेरा ख्याल है इस माइंडसेट को बदलें, इस सोच को बदलें। ये भी एक सहाफ़ती पहलू है जो आप अदा कर रहे होते हैं डिजिटल प्लेटफॉर्म पे आके, लेकिन ये मनफी पहलू है, इसको हमने बाइकाट करना है, इसका हमने तदराक करना है कि अपने यूथ को मोबिलाइज करना है, बताना है कि खुदा के लिए ये जो अफवाज पाकिस्तान है, हमारे घरों से, आपके घरों से बच्चे बच्चियां बॉर्डर्स पे तैनात हैं, जो बगैर सोचे समझे इस मुल्क के 25 करोड़ लोगों के लिए अपनी जान देने के और दुश्मन की जान लेने के लिए हम वक्त तैयार। हम तो सो जाते हैं रात को, जब रात होती है हम थकते हैं, अपने जो भी हमारे डिफरेंट शोबा जाते हैं कंप्लीट करके घर जब जैसे ही पहुंच मज़े की नींद सोते हैं, मूवी देखते हैं, ड्रामा देखते हैं, बच्चों को टाइम देते हैं, फैमिली को टाइम, लेकिन करते क्या हैं? एक पोस्ट आपकी जो है ना दुश्मन का आलाकार बन जाती है। आप दुश्मन का आलाकार ना बने, खुदा के लिए आप तनकीद तब करें जब आप उस समझ को समझ सकें। इंडिया हमारा 47 से दुश्मन है, वो आज का दुश्मन नहीं है, वो हमेशा हमारी वो रहता है कि हमें कब हम उनको स्पेस दें और वो कब हम पे हमला करें। अफवाज पाकिस्तान हमारी है, आपकी अफवाज पाकिस्तान है, इसका दिफा करना 25 करोड़ का फर्ज है। जैसे उनका फर्ज हमारा दिफा करना है, ऐसे हमारा बहुत अच्छी लाइन दी, 25 करोड़ बहुत अच्छी लाइन दी है कि कौम, मुल्क, सल्तनत, रियासत, अफवाज पाकिस्तान ये हमारे वजूद का हिस्सा हैं। जिस तरह हमारी फौज सरहद पर दिफा कर रही है, सोशल मीडिया के सारे प्लेटफॉर्म्स पर हर मुहिब्बे वतन पैट्रियोटिक पाकिस्तानी का फर्ज है कि वो अपनी कौम का दिफा करे, अपनी मुसल्ला अफवाज का दिफा करे। बहुत ही लहू को गरमा दिया है जो है मियां साहब ने। तो ये जो गर्मा गर्मी होती है, क्योंकि आप आर्टिस्ट भी हैं, क्या खवातीन आर्टिस्टों में भी गर्मा गर्मी हो जाती है कुछ इस तरह के मामलात में कि मेरा सीन कम क्यों है, इसका सीन ज्यादा क्यों है? हाँ बिल्कुल होता है। मैंने यही कहा ना कि सियासत तो हमारी फील्डों में भी चल रही होती है, सब जगह चल रही है, सियासत तो हर जगह लाजमी हो गई। अब जहाँ सियासत नहीं वहाँ लगता ही नहीं हम काम कर रहे हैं। पाकिस्तान नहीं महसूस होता जिस शो में सियासत ऐसा लगता ही नहीं हम कराची में बैठ के काम करें। सियासत हर जगह है, लेकिन देखिए कहते हैं ना कि हम अपना काम करें, बाकी जो है लोगों की तो आदत है टांग खींचने की, वो खींचते रहेंगे। हम जो है कहते हैं ना खामोशी एक बहुत बड़ा जवाब है। तो बस ये है कि खामोशी से आप अपना काम करते रहें, आप अपना काम करते रहें, लोगों को बोलने दें, लड़ने दें, झगड़ने दें। क्या होगा, वो 4 दिन बात करेंगे, 5वें दिन खामोश हो जाएंगे। हम अपनी ट्रैक पे चलते रहेंगे ना तो कोई कुछ नहीं कर सकता। सियासत है, करने दें, कभी ना कभी तो फिर हम भी जवाब देंगे जब मौका बनेगा तब। नॉर्मल एक्सरसाइज में किन किन अदाकारों के साथ काम करने का मौका मिला तुम्हें अनम? नॉर्मल में तो वैसे ये है कि सबसे पहला जो
میں جو ہمارا ایک چینل تھا گرین, اس میں سب سے پہلے جو ہمارا اسٹارٹ ہونا تھا نا, اس میں میں نے کیا ہے کام. جب ہمارا چینل تو وینس ہے. نہیں ہمارا چینل تو وینس کے مالکان جو ہے اگر وہ گرین خرید رہے ہیں تو یہ بہت مبارکباد ہے, کیونکہ انم نے کہا ہمارا جو چینل ہے مطلب نہیں اس حوالے سے ہونے والا ہے, بالکل ہو سکتا ہے, ہو سکتا ہے باس کا موڈ بن گیا ہو خریدنے کا. بالکل, یہ تو میں نے تو اپنے کریئر کا جو ہے آغاز ہی میں نے وینس سے کیا ہے, نو ڈاؤٹ میں نے یہیں سے ہی اپنا کام شروع کیا تھا ایز اے میک اپ آرٹسٹ, تو وہ چیز میں کبھی نہیں بھول سکتی, اور میں آج تک اس چینل پہ ہوں. تو اس سیریل میں کن کن اداکاروں کے ساتھ کام کرنے کا موقع ملا اور کیا کیا سیکھنے کا موقع ملا؟ سیکھنے کا تو بہت کچھ موقع ملا, کیونکہ وہ میرا فرسٹ ایکسپیرینس تھا ایکٹنگ کے حوالے سے, تو اس میں کافی سارے ایکٹرز تھے, اور میری جو فیوریٹ تھی جو وہ بھی تھی ہنا دل پذیر. ہنا دل پذیر کے ساتھ کام کرنے کا موقع ملا ان کے ساتھ, اور اس کے ساتھ کافی سارے ایکٹرز تھے, نئے چہرے بھی تھے, جیسے میرا ایک نیا چہرہ تھا, کافی نئے چہرے تھے. پھر اس کے بعد ابھی ریسنٹلی جو ہے میں نے یوٹیوب کی سیریز میں بھی میں نے کام کیا, اس میں میرا نند کا تھا کردار, لیکن میں اچھی نند بنی تھی, بری والی نہیں, وہ نند گند والا سین نہیں تھا لیکن اچھی والی نند بنی تھی. مجھے کافی اچھا لگا, اور میرا یہ شوق بھی ہے ایکٹنگ, تو انشاءاللہ آگے بھی جو ہے کنٹینیو کرتے رہیں گے, اور کافی لوگوں کے ساتھ میں نے کام بھی کیا ہے, اور ان کا میک اپ بھی کیا ہے میں نے. اچھا, گڈ. کافی اسٹارز کا میں نے میک اپ بھی کیا ہے, تو یہ ہے کہ اسٹارز میک اپ کے حوالے سے چوزی ہوتے ہیں کہ یہ لگائیں یہ نہیں لگائیں, یا نہیں کچھ ہوتے ہیں لیکن کچھ نہیں ہوتے. اچھا, جو میں نے اکثر جن کا کیا ہے وہ نہیں, ان کو ٹرسٹ ہوتا ہے کہ بھئی آپ کر رہے ہو تو بس ٹھیک ہے کرو. ہاں لیکن کچھ ہوتے بھی ہے جو کہتے ہیں نا کیڑے نکالنے والی چیزیں, وہ ہوتی ہے, لیکن الحمدللہ یہ ہے کہ میں لوگوں کو سیٹسفائی کر دیتی ہوں کہ نہیں اس طریقے سے نہیں, ایسے نہیں, اور پھر وہ چیز کیمرے پہ اچھی جب ان کو لگتی ہے نا تو وہ خود ہی کہتے ہیں کہ نہیں یہ چیز اچھی ہے. کوئی ایسی گفتگو, کوئی ایسی بات, کوئی ایسا سین جس میں بعد میں بھی جب یاد آتا ہے تو ہنستے رہتے ہو, کچھ ایسا کچھ ہوا ڈرامہ سیریل کی ریکارڈنگ کے دوران؟ ایسے تو بہت ساری چیزیں ہیں. اچھا, ابھی بیچ میں ہی ہوا تھا کہ جب میں ریکارڈنگ کر رہی تھی جس میں میرا نند کا کردار تھا, اس میں جو میری بھابھی تھی, حالانکہ ہم ایک دوسرے کو جانتے نہیں تھے, لیکن وہ کردار کرتے ہوئے ہم اتنے اچھے دوست بن گئے کہ ہمیں پتہ نہیں تھا کہ ہم اسٹارٹ ہو گیا, آن ایئر جا رہے ہیں, ہم اپنی گفتگو میں لگے ہوئے, تو ڈائریکٹر پیچھے سے ہمیں دیکھ رہے ہیں اور اس کے بعد جو ہمیں ڈانٹ پڑی ہے نا آن اسکرین, اچھا ہم بات بھی بیوقوفوں والی کر رہے تھے کہ اچھا اس سین میں میرا منہ ادھر تھا تیرا منہ ادھر تھا, وہ دیکھ رہے ہیں, تو ہمیں ڈانٹ بھی پڑی. ایسے بہت سے ایسے سینز ہیں جو یادگار رہ جاتے ہیں, اور کافی اکیلے بیٹھ کے ہم مسکراتے بھی ہیں, اور گروپ میں بھی بتاتے بھائی وہ والا سین یاد ہے جو ہوا تھا. تو یہ ایک کہتے ہیں نا ہمارے ہاتھ میں ہے کہ ہم اپنا ماحول کیسا رکھتے ہیں. ہوتے ہیں بہت سے لوگ حسد والے, جلس والے, لیکن میں کہتی ہوں نا کہ اللہ پاک ان کو بھی صبر دے ہی دیتا ہے. لیکن آپ اپنے کام کو فوکس رکھیں, ہم اپنے کام کو لے کے چلتے رہیں گے تو یہ ہے کہ انشاءاللہ کامیاب ہوتے رہیں گے, اور لوگوں کو بس سیٹسفائی کر سکتے ہیں. میڈم ہنا دل پذیر کا آپ نے ذکر کیا, پاکستان کا ایک بہت بڑا نام ہے ایکٹنگ کے دنیا کا, اور میرا خیال ہے ان کے صرف پاکستان میں ہی نہیں پوری دنیا میں ان کے جو ہے فینس موجود ہیں. ان کے ساتھ کیسا رہا تجربہ؟ بہت اچھا رہا, وہ بہت اچھی ہے ماشاءاللہ. ایسے کہتے ہیں نا کہ جتنا وہ اپنے کرداروں میں دکھتی ہے نا سافٹ, وہ ریئل میں بھی اتنی ہی بہت ہی پیاری ہے. بہت کبھی میں نے ان کو, ہاں غلطیاں ہوئی ہیں ہم سے بھی کیونکہ ہم نیو تھے, کبھی انہوں نے ڈانٹا نہیں. اچھا, انہوں نے نہیں ڈانٹا, انہوں نے نہیں جتنی بھی ڈانٹ تھی وہ ڈائریکٹر نے. ہاں وہ تو پھر کہتے نا یہاں سے سنو یہاں سے لیکن ان کے ساتھ کیسی کیمسٹری رہی ہنا آپا کے ساتھ؟ بہت اچھی رہی, بہت اچھی ماشاءاللہ, مجھے بہت مزہ آیا ان کے ساتھ. اور کون آرٹسٹ تھے جن کے ساتھ کام کا موقع ملا؟ ان کام کا تو باقی دوسرے نیو چہرے تھے, اور ان کے ساتھ جو ہے موقع ملنا تھا جاوید شیخ کے ساتھ, لیکن وہ بن نہیں پایا. شیخ صاحب کے حوالے سے ہمیشہ جو بھی آرٹسٹ آتے ہیں وہ ہمیشہ بہت ہی اچھے کمنٹس دیتے ہیں, تو ہماری خواہش ہوگی کہ ہماری اگر ملاقات ہوگی شیخ صاحب سے, یا ہمارا یہ میسج جاوید شیخ صاحب تک پہنچے. پاکستان کے لیجنڈری آرٹسٹ ہیں, پوری دنیا ان کی فین ہے, تو سر شیخ صاحب ضرور ہمارے اس شو کو رونق بخشیے گا. ناظرین, یہاں وقت ہو گیا ایک چھوٹے سے بریک کا, ہمارے ساتھ رہیے, ابھی حاضر ہوتے ہیں. نئے جذبوں نئے خوابوں کو جگاتا ہے, صبح کی آواز ہنسی ہمارے ساتھ ہے, منصور اور ندا کے ساتھ. نئے جذبوں نئے خوابوں کو جگاتا ہے, صبح کی
वेलकम बैक नाजरीन, ब्रेक से वापस आ गए हैं और चाय का एक और गर्मा गर्म कप भी हमारे लेकिन पास हमारे मौजूद है। पकोड़े नहीं है। नहीं, हमारे पास तो खातून नहीं है ना, हमारे पास तो अनवर भाई हैं, तो अनवर भाई की मेहरबानी है कि वो चाय पिला देते हैं। लेकिन हमारे सोमरू साहब हमें बिस्किट जरूर देंगे, जरूर चाय के खिलाएंगे, साथ। जरूर खिलाएंगे। ये सारी सूरत हाल चलती रहेगी। मियां साहब, आपसे जिक्र हो रहा था, आपसे बात हो रही थी यूजेस की और सहाफ़ी तंजीमों की। सहाफ़ती तंजीमों के इश्तराक के लिए कोई फार्मूला है क्या? देखिए जी, जब तक हम एक वो कहते हैं ना कि सेठ माफिया के जब तक हम निकलेंगे नहीं, ये हम ट्रैप हो चुके हैं। ओ सेठ माफिया, देखिए आप जितने भी यूजेस है ना, इनके पास एक एक अदारा है। अच्छा, और ये उसी अदारे के वफादार हैं। अच्छा, आप कर ही नहीं ना सकते। आप कैसे राइट्स की बात करें? अगर मैं आपका अच्छा यहाँ पे वो सैलरी ले रहा हूँ, इस अदारे से ले रहा हूँ, तो मैं सेठ के खिलाफ कैसे बात कर सकता हूँ? जबकि मैं सेठ के खिलाफ नहीं कर रहा, मैं तो सहाफियों के सिस्टम के खिलाफ बात कर रहे हैं कि जो पॉलिसीज के खिलाफ। सहाफियों के हुकूक की बात कर रहा हूँ कि जनाब इसकी सैलरी जो है ना मिनिमम 40 होनी चाहिए, और अगर ये स्किल्ड है, अगर इसका इतना एक्सपीरियंस है, तो भाई कम से कम 1 लाख होनी चाहिए, 2 लाख होनी चाहिए। लेकिन यहाँ पे तो उतनी भी नहीं है जितनी सिंध गवर्नमेंट ने, पंजाब गवर्नमेंट ने या वफाक ने एक डेजिग्नेटेड जो है ना सैलरी बताई कि जनाब मिनिमम जो है ना ये होनी चाहिए। अच्छा, ये तमाम यूजेस जो हैं इस पे बात नहीं करती, जितनी भी यूजेस इंक्लूडेड पाकिस्तान मीडिया काउंसिल, क्योंकि मुझे पता है नेक्स्ट आपका यही आना था कि जनाब आप क्या कर रहे हैं। तो जब हम लोग इस अताब का शिकार हुए तो हम एकदम नहीं हुए। हमारे जो बड़े सीनियर्स हैं, जो हमारे उस्ताज़ा हैं, जो हमारे मुरब्बी हैं, जिनसे हमने सीखा, जब वो इस अताब से नहीं बच सके तो हम कैसे बच सकते हैं? मेरी जो गुफ्तगू है ना, ये बड़ी ख़तरनाक है इस वक्त, क्योंकि ये मेरे प्रोफेशन से जो है ना रिलेटेड है। अच्छा मियां साहब, आपको बुलाने का मकसद यही है कि आप उन सहाफियों में मैं आपको शुमार करता हूं जो बिल्कुल खरी बात करते हैं, सच्ची बात करते हैं, बगैर लगी लिपटी के करते हैं जी। लेकिन हम कोशिश कर रहे हैं, इस तगोतो में है कि एज ए पार्ट ऑफ पाकिस्तान मीडिया काउंसिल जो हमारे बुनियादी हकूक हैं, बेसिक राइट्स हैं, मैं ये नहीं कह रहा कि आप एक्स्ट्रा हमें राइट्स दे दें, जो बेसिक राइट्स हैं एक सहाफ़ी के या किसी भी अदारे में काम करने वाले सहाफ़ी वर्कर के, तो उसके वो मिलने चाहिए। आप उसको एक्स्ट्रा कुछ भी नहीं दे रहे, आप उसको या तो हम आपसे बोलें कि जनाब 2 बोनस सैलरीज दे लें, तो हम तो आपसे बोनस नहीं मांग, हम तो कह रहे हैं जो बेसिक राइट्स हैं, जो बुनियादी चीज़ें हैं, बुनियादी हकूक हैं, खुदा के लिए आप उनको दे दें। फिर इसमें हमारा एक शोबा आता है OSR जो है ना, जिसमें हमारे मरकज़ से बाहर के रिपोर्टर्स होते हैं, वो बहुत ज़्यादा ताप का शिकार होते हैं। उनके पास ना सैलरी होती है, ना वो इतनी इख्तियारात होते हैं। लेकिन सबसे ज़्यादा देखें, वो जो क्लास है, वो वर्किंग क्लास है, वो सबसे ज़्यादा मुतासर है। वो अपने राइट्स की बात नहीं कर सकते, वो अपने इलाकाई मसाइल की गुफ्तगू तो कर लेते हैं, लेकिन जैसे ही वो अपने राइट्स की बात करते हैं, एक चीज़ फाइल की, तो उस पर हमारा एक पूरा डेस्क होता है। फिर एक प्रोसेस करते करते जब डायरेक्टर कंट्रोलर न्यूज़ के पास वो खबर पहुंचती है, तो वो कहते हैं ये क्या, ये खबर यूं उठाई, रद्दी की टोकरी में फेंक। सही। तो जब आप वो ट्रैश बिन को उठा के उस अदारे से बाहर फेंक देंगे, तो आप पहली सीढ़ी चढ़ जाएंगे, आपके मसाइल हल होना शुरू हो जाएंगे। आपका सहाफ़ी जब एक अच्छे तरीके से रोजगार जब उसको मिल रहा होगा, ये जो हम येलो जर्नलिज्म, ब्लैक जर्नलिज्म, ये इल्ज़ाम आता है ना, ये ऑटोमेटिकली आपको ख़त्म होते हुए नजर आएंगे जब आपके बुनियादी हकूक आपको मिलेंगे। जब एक सहाफ़ी खुद बुनियादी हकूक लेने से कासर है, तो मैं नहीं समझता कि मैं आपकी अच्छी आवाज़ बन सकता हूँ, मैं किसी अपने अहले इलाका की अच्छी आवाज़ बन सकता हूँ। मैं तो अपना खुद सर्वाइव कर रहा हूँ, मैं खुद डसा हुआ हूँ अपने लोगों से, अपने निज़ाम से। मैं बाहर के निज़ाम की बात नहीं कर रहा, मैं इन मीडिया हाउसेस की बात कर रहा हूँ जिनमें हम काम करते हैं। ये बड़ा डिफिकल्ट है, इतना इजी नहीं है सेठ माफिया के खिलाफ बात करना, राइट्स की बात। बिल्कुल। अच्छा मियां साहब, एक इल्जाम सहाफियों पर मुसलसल लगता है, तवातुर के साथ लगता है, बरसों से लग रहा है, और वो हम बार बार इस बात का मतलब शर्मिंदा भी होते हैं सुनकर, कैटेगराइज हैं। लिफाफा जर्नलिज्म जो है वो भी एक दाग है, एक परसेप्शन है, एक प्रोपेगेंडा है। क्या है लिफाफा जर्नलिज्म, क्या है?
अच्छा मंसूर भाई, ये बड़ा ना मुज़ायका खेज है, ये इल्ज़ामात तो लगते हैं लिफाफा लिफाफा लिफाफा। हाँ, मिला नहीं आज तक, तो बड़ी तकलीफ दह सूरत हाल है। आपने माशाल्लाह बहुत सारे डिफरेंट ज़िंदगी के पहलुओं पे काम किया और कर रहे हैं। आपसे बेहतर जर्नलिज्म को शायद चंद लोगों ने देखा हो, लेकिन आपने बहुत करीब से देखा है। जो सहाफ़ियों पे इल्ज़ामात लगते हैं कि जनाब ये लफाफा सहाफ़ी हैं, तो मेरा ख्याल उनके हालात तो बदलने चाहिए ना। अगर उनको लिफाफे मिल रहे हैं, उनके हालात क्यों नहीं बदले? आज तक वो उस क्लास में क्यों नहीं जा सके कि वो बता सकें कि जनाब मैं कल इस चीज़ पे आया था, ये मेरे पास मोटरसाइकिल थी और मैं आज इस फलां फोर व्हील्स पे आ चुका हूँ, आज मेरे पास ये वाली गाड़ी। ये क्यों नहीं हो सका? आज मेरा घर जो है ना फलां इलाके में था, आज मैं पोश इलाके में शिफ्ट हो चुका। ये क्यों नहीं हो सका? ये चंद लोग तो हो सकते हैं जो मेरा ख्याल है कि हमें नज़र भी नहीं आएंगे पब्लिकली। वो एलीट और सुपर एलीट क्लास है, जो सुपर एलीट क्लास लोगों से वो लिफाफे लेती है, लेकिन इसका शिकार जो है वो वर्किंग जर्नलिस्ट होता है। वर्किंग जर्नलिस्ट के जो मसाइल हैं वो बुनियादी हैं। आप उसको सैलरी भी नहीं देते, आप उससे काम लेते हैं, वो सर्वाइव कहाँ से करेगा? वर्किंग जर्नलिस्ट के मसाइल जो हैं वो बहरहाल अपनी जगह मौजूद हैं, इस पे भी हम बात करेंगे। आजकल का जो मामला है, जो रुझान मैंने देखा है कि महंगाई ने आम आदमी की कमर तोड़ दी है। जिस तरह एक सहाफत में डाउनफॉल आया, ये जो मेकअप इंडस्ट्री है, ब्यूटिशंस का हवाला, इसमें भी कहीं मुझे लगा कि डाउनफॉल आया है और पार्लर्स जो हैं वो बंद हुए। चंद बड़े तो वो हमेशा के आबाद हैं, लेकिन वो जो गली महलों में छोटे छोटे बहुत सारे खुल गए थे एक अच्छे वक्त में, और अच्छा हर एक का रेवेन्यू था। हर एक गली में 2-3 सैलून तो होते आम ही थे। ब्यूटिशियंस का भी वही हवाला है जो आम जर्नलिस्ट का है कि वो इस वक्त बेरोजगार हो रहे हैं। तो ये मामला कहाँ रुकेगा? बिल्कुल ऐसा ही है कि जो अब तो ये है कि जो घर घराव में भी जो लेडीज़ें होती थी ना, उनका भी बिल्कुल काम ख़त्म है महंगाई के हिसाब से। बिल्कुल जो है तकरीबन सैलून्स जो है क्लोज हो चुके हैं। मेरे अपने जो है 2 सैलून्स थे, मुझे वो क्लोज करने पड़े। मेरे अपने 2 सैलून्स मुझे क्लोज करने पड़े, अलग अलग एरियाज में थे। नहीं है काम। इस वक्त जो कंडीशन है वो बिल्कुल डाउन है। जिस तरह इंडस्ट्री की कंडीशन डाउन है, मईशत की डाउन है, इसी तरह से ये वाला बिल्कुल सैलून का तो मैं कहती हूँ कि फिर भी जो लोग शादियों में जो आते थे ना बुकिंग से लिए, वो भी बंद है। क्योंकि अब तो शादियों के सीजन है, ये विंटर सीजन है, शादियों का इवेंट है, और जून जुलाई गर्मियों का, लेकिन बिल्कुल कोई बुकिंग नहीं, कुछ नहीं। जो हम एक कहते थे ना कि रोज़ के कमा कर रोज़ के खाने वाले थे, कि हमारा इतना हो जाता था कि हमें ऐसा होता था कि भाई रोज़ नहीं भी आते तो हमारा महीना 2 महीना गुजर जाता था, हमारा रेंट, इलेक्ट्रिक्स वगैरह बिल सब कुछ हमारा निकल जाता था। अब हमारे जेब से भी लग लग के हम थक चुके हैं, नहीं निकल सकता। इनकम होगी तो हम कुछ करेंगे ना। बिल्कुल जो है पोजीशन बिल्कुल ज़ीरो पे आ गई है कि अब जो गली मोहल्ले में, क्योंकि वही बात हो गई कि अब जो है हर कोई घर में कर लेता है, ठीक है। यहाँ तक कि हमारे साथ साथ कॉस्मेटिक जो शॉप्स वाले हैं उनका भी काम ज़ीरो है। वो खरीदेंगे मेकअप, अब वो खुद हमसे शिकायत करते हैं कि बाजी आप लोग आते हो नहीं। भाई हम कहाँ से आए, हम परचेजिंग कैसे करें जब तक हमारा यूज ही नहीं हो रहा। हमारा पहले का जो मटेरियल पड़ा हुआ है वो यूज़ होगा। वरना माशाल्लाह हमारा ऐसा होता था 3-3 महीने में हमें नए प्रोडक्ट्स चाहिए होते थे, और ऐसे नहीं है कि हज़ारों में लाखों में हम लोग लेते थे। हम लोग ब्रांड्स पे जाते थे, हम लोग खुद कंपनियों से मंगवाते थे। अब नहीं कर सकते, हम नॉर्मल शॉप से भी नहीं उठा सकते, क्योंकि अगर हमारा काम ही नहीं है तो हम कैसे करेंगे। तो टूटी हुई है, सबकी कमर इस वक्त टूटी हुई है, और ये कब तक चलेगा, ये कैसे ख़त्म होगा, उस बात का कोई हमें आइडिया भी नहीं है कि हम कैसे दोबारा से, अब समझ लें बिल्कुल ज़ीरो पे आ गए, अब वहाँ से कैसे उठना है अब कोई आइडिया नहीं है। ये सारी सूरत हाल जो है मियाँ साहब, ये हर शोबे में है। कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री से लेकर और ये ब्यूटिशियन इंडस्ट्री तक, सहाफती मैदान से लेकर बाकी जो गरीब आदमी है, ये तो पिस के रह गया है। अभी जो मौजूदा हालात हैं उसमें कहीं आपको महसूस होता है कि शायद आने वाला कल जो है वो कुछ बेहतरी की तरफ ले जाए? ये बड़ी खूबसूरत आपने बात भी की और अपने सवाल का जवाब भी दे दिया। देखिए, उम्मीद पे दुनिया कायम है, बेशक। और मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के हालात बहुत जल्द बेहतरीन होने वाले हैं। अगर आप देखें कि इंटरनेशनल इन्वेस्टर जो है इस वक्त पाकिस्तान में आ रहे हैं, माना कि पाकिस्तान के गुज़श्ता कुछ टाइम से हालात काफ़ी क्रिटिकल थे। हाँ, मतलब पिछले 10 साल मुशर्रफ के बाद से बतदरीज मामलात जो हैं वो बिगड़ते चले गए।
لیکن اب ایک ایسی امید پیدا ہوئی ہے, مطلب امید تو ہمیشہ رکھنی چاہیے, لیکن اب ایسی امید پیدا ہوئی ہے کہ انشاءاللہ پاکستان کے حالات آپ کو بہت جلد جو ہے نا بڑی رفتار کے ساتھ میں سمجھتا ہوں کہ تبدیل ہوتے ہوئے نظر آئیں گے, بلکہ آپ کو وسائل جو ہیں وہ آپ کو بڑھتے ہوئے نظر آئیں گے. ایسی بہت ساری چیزیں ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا ماضی میں کہ ہمارے جو ٹک ٹاکر حضرات تھے وہ پاکستان چھوڑ کر دائیں بائیں کچھ معاملات میں وہ جو ہے نا وہ جا رہے تھے. جیسے میری بہن نے ذکر کیا کہ ہماری انڈسٹری جو ہے نا وہ بھی ڈاؤن فال کا شکار ہوئی. دیکھیں جب قوت خرید نہیں ہوگی نا تو یہ جو میک اپ یہ تو اضافی حوالہ ہے نا, میک اپ مطلب جیب میں پیسے ہوں گے تو ہی جائے گا نا بندہ. جی, تو یہ ساری چیزیں تب پیش آتی ہیں جب آپ کی جیب میں کچھ ایسے پیسے ہیں جو آپ اپنی سکن پہ اپنے آپ پہ وہ لگائیں, آپ خوبصورت نظر آنے بچت میں بھی اب وہ بھی ایکسٹرا ہو تو ہو. اچھا, ہم بھی کوشش کرتے ہیں ہفتے 10 دن میں مہینے میں ایک بار جو ہے نا وہ ویسے وہ ہو جائیں کہ ہم بھی گو کے نہیں ہو پاتے کیونکہ ہم سڑکوں پہ زیادہ رہتے ہیں, لیکن کوشش ہماری بھی پوری ہوتی ہے کہ ان کے تجربات سے یا ان کے شعبے سے ہم مکمل مستفید ہوں. تو آپ بالکل مایوس مت ہوں, میں آپ کو خوشخبری سنا رہا ہوں کہ پاکستان بہت جلد ترقی کی وہ تمام منازل طے کرے گا جو ہم ماضی میں صرف خواب دیکھتے تھے. اس کی 2 نشانیاں میں آپ کو بتا دیتا ہوں, آپ خود دیکھ بھی لیں گے. اس وقت آپ نے دیکھا ہوگا کہ پاکستان بین الاقوامی جس تنہائی کا شکار تھا وہ ختم ہو چکا. الحمدللہ ثم الحمدللہ. وہ جو بیانیہ تھا جو ہمیشہ ایک ہمارا ازلی دشمن انڈیا ہمارے خلاف بناتا تھا اور بین الاقوامی سطح پہ ہم اپنے آپ کو ڈپلومیٹکلی تنہا سمجھتے تھے, وہ ختم ہو چکا ہے. تو جب وہ ختم ہو چکا ہے نا تو انشاءاللہ حالات آپ کو خود نظر آنا شروع ہو جائیں گے, چاہے وہ قدرتی گیس کے ذخائر ہوں, سونے کے ذخائر ہوں, تانبے کے ذخائر ہوں. یہاں پہ جو سب سے بڑا ہمارا سورس آف انکم ہے آپ کا کسان ہے. آپ کی پوری پاکستان کی جو اکانومی ہے وہ میں سمجھتا ہوں آدھی سے زیادہ جو ہے 50+ جو ہے وہ زراعت پہ مشتمل ہے. تو آپ کی زراعت بہت بہتر ہو رہی ہے. جب آپ کے لوگ خوشحال ہوں گے تو دنیا میں پاکستان میں جتنے شعبہ جات ہیں جتنے وہ انشاءاللہ پھلیں پھولیں گے, ترقی کریں گے. لیکن آپ نے پریشان نہیں ہونا, آپ نے جلد بازی نہیں کرنی. پاکستان آپ کا ہے, پاکستان ہمارا ہے. اس ملک میں رہیں, محنت کریں. اگر آج آپ سروائیو کر رہے ہیں, یہ بات ہمیشہ یاد رکھیے گا, آپ کا فیوچر آپ کے بچے ہیں. انشاءاللہ یہی روڈز آپ کو خوبصورت نظر آئیں گی, یہی اسٹریٹ لائٹس آپ کو چمکتی دمکتی نظر آئیں گی. یہ جو ہماری تکلیفیں, غم یا یہ جو معاشی مسائل کا ہم شکار ہیں, آپ دیکھیں گے انشاءاللہ یہ بہت دور چلے جائیں گے, اتنے دور چلے جائیں گے کہ وہ راحت انشاءاللہ ہمیں یہاں میسر ہوگی. جو دنیا میں ہم جدید دنیا کا تصور کرتے ہیں آپ کو یہی پاکستان میں نظر آئے گا. آپ دیکھیں پاکستان میں جتنے بھی ہمارے ورکنگ کلاس ہے 1-2 موبائل ان کے پاکٹس میں ہوتے ہیں. تو یہ آسان کام نہیں ہے, ٹھیک ہے جی. اس کا مطلب ہے قوت خرید ہے, حالانکہ آپ مجبوری میں ایک بھی موبائل رکھ سکتے ہیں, لیکن آپ نے 2 کیوں رکھے ہوئے ہیں؟ پھر آپ نے ان چیزوں کو خود زیادہ اپنے پہ سوار کر لیے کہ نہیں جناب ہم نے فلاں برانڈیڈ کیفے سے جا کے کافی پینی ہے, چائے پینی ہے, فلاں برانڈیڈ مطلب فوڈ چین سے جا کے ہم نے کھانا کھانا ہے. تو اگر آپ زندگی کو سادہ بھی کر لیں گے نا تو آپ کو یہ جو مسائل ہیں یہ مسائل ختم ہو جائے گے, یہ خود بخود ختم ہو جائے گے. لیکن کیونکہ آپ اس وقت 2025 میں ہیں, دسمبر چل رہا ہے, اور آپ دیکھتے ہیں کہ جناب ایک بندہ وہ جاتا ہے ویگو کے پاس اور پھر وہ ٹک ٹاک بناتا ہے. تو یہ بڑی ایک چیز وہ جو ہے نا مڈل کلاس کو یا لوئر مڈل کلاس کو امپیکٹ کرتی ہے. تو ان لوگوں کو بھی میں کہوں گا خدا کے لیے حقیقت پسند بنے, بجائے وہ چیزیں دکھانے کے آپ ریئلٹی دکھائیں, اپنی کاشتکاری دکھائیں, اپنے کسانوں کو دکھائیں, اپنے ان وہ جو انڈسٹریز ہیں جیسے میری بہن سٹرگل کر رہی ہیں یا باقی لوگ جو آپ وہ دکھائیں جو جینوئن پرسن ہے. آپ کو مایوسی نہیں ہوگی, آپ میں امید کی کرن جاگے گی. اور پھر اس کا امپیکٹ یہ بھی پڑے گا کہ وہ چیزیں جب ارباب اقتدار کے سامنے آتی ہیں تو وہ اس کے لیے راستہ کھولتے ہیں, نکالتے ہیں کچھ نہ کچھ. کیونکہ اس وقت میں نے محسوس کیا ہے کہ ہمارے جو فیلڈ مارشل ہیں
وہ خود بھی بہت گہری نظر رکھے ہوئے ہیں معاشی معاملات پہ, اور جو بھی حصہ بقدر جثہ سے بڑھ کر کام کر رہے ہیں وہ تو یقیناً تھوڑی دیر پہلے جو میں نے بات کی وہ یہی تھی کہ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر یہ خالی ایک نام نہیں ہے, یہ 25 کروڑ عوام کے دلوں کی دھڑکن ہے. اس دھڑکن کو آپ سوچ لیں, سمجھ لیں کہ ہم نے آئی سی یو میں لے کے جانا ہے یا اس دھڑکن کو زندگی کی دھڑکن بنانا ہے. آپ زندگی کی دھڑکن بنائیں گے, آپ دیکھیں گے کہ یہ جو حکومت ہے, یہی حکومت جن سے ہم فیڈ اپ ہو چکے تھے, یہی وہ لوگ جن سے ہم مایوس ہو چکے تھے, یہ ایک بہت بہترین ایک ٹیم بن چکی ہے, دنیا میں ایک روشن چہرہ متعارف کرا چکی ہے. آپ کی جو تنہائی تھی وہ ختم ہو چکی ہے. جو آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہمارے دشمن ممالک جو تھے بڑے خوش ہوتے تھے کہ جناب یہ پاکستان نے کر دی. ابھی ایک بدقسمتی سے ایک آسٹریلیا میں ایک واقعہ پیش آیا, چاہے وہ کوئی بھی جانیں تھی, انسانی جان کا نقصان وہ کبھی, اور اسلام سلامتی کا دین ہے. اسلام نے ہمیشہ سلم کی بات کی ہے, صلح اور سلامتی کی بات کی ہے. تو ہم یہ اس کو تو لازمی کنڈم کریں گے. کہیں کا بھی حوالہ ہے اس پہ جو پڑوسی ملک نے تابڑتوڑ ہم پہ حملے کیے, اب واضح ہو گیا, سب کے سامنے آ گیا کیا معاملات ہیں. آسٹریلین حکومت نے کس سرکار کے دروازے پر دستک دی ہے, کون لوگ ہیں, کیا حوالے ہیں. بہت ہی تکلیف دہ صورتحال ہوتی ہے. خاص طور پر اس ذکر چھڑ گیا ہے تو کیونکہ ہمیں بھی کافی ہمارے اندر بھی یہ ساری باتیں تھیں کہ ہمیں یہ کرنا ہے کسی بھی پلیٹ فارم سے. خدا کا واسطہ ہے, اللہ رسول کا واسطہ ہے, جن کو آپ مانتے ہیں آپ کو ان کا واسطہ ہے کہ یہ جو سرحدیں ہیں یہ محفوظ رہنے دیں, دلوں میں اتنی گنجائش رکھیں. فوراً ہر بات کا حوالہ جو ہے وہ پاکستان سے نہ جوڑ دیا جائے. پڑوسی ملکوں کے جو میڈیا پرسنز ہیں ان سے میری گزارش ہے کہ بھائی تھوڑا سا صبر کیا کرو. تھوڑا سا صبر کرنے کے بعد جب آپ حقائق جان لیں اس کے بعد پھر آپ گفتگو شروع کریں. I'm sorry, میں تھوڑا سا جذباتی ہو گیا. منصور بھائی آپ نے بڑی خوبصورت بات کی. یہ جو جھوٹا پراپوگنڈا پرموٹ ہوتا ہے نا ڈیجیٹل میڈیا پہ, یہ اس کو بھی کنٹرول کرنے کا میکنزم ہے کہ جو ہم افواج پاکستان یا سیاسی چیزوں پہ استعمال کرتے ہیں, آپ اپنے ملک کے دفاع کے لیے, آپ اپنے لوگوں کے لیے استعمال کریں, پازیٹیو یوٹیلائز کریں. یار کوئی ضروری تھوڑی ہے کہ آپ نے ایک چاہت میں پاکستان ہوگا تو وہ چاہت بڑھے گی نا یار. آپ سیاست تب کرو گے جب پاکستان محفوظ ہاتھوں میں ہوگا. اگر پاکستان ہی غیر محفوظ ہو اور آپ اس کے انڈائریکٹلی اعلیٰ کار بن چکے ہیں تو آپ کو سوچنا چاہیے. آپ کی ایک چھوٹی سی غلطی جو ہے, بڑی جلدی ہم نام لے لیتے ہیں جناب فلاں نے یہ کیا, فلاں نے, آپ کو حقائق کا نہیں پتا ہوتا, آپ ڈیپ نہیں سمجھتے, آپ فوری ریئیکٹ کر دیتے ہیں. آپ ریئیکشن کریں لیکن پازیٹیو کریں. یہ ملک جو ہے آپ کا ہے, یہ ملک میرا ہے. 25 کروڑ یہاں پہ لوگ بستے ہیں, یہاں پہ کرسچن بستے ہیں, یہاں پہ ہندو بستے ہیں, یہاں پہ سکھ بستے ہیں, یہاں پہ مسلمان بستے ہیں. یہ ہم سب کا ملک ہے, سلامتی کا ملک ہے. یہ وہ ملک ہے جہاں پہ دوسرے آ کے اپنے آپ کو محفوظ تصور کریں. ایسا ہمیں کام کرنا چاہیے. اور یہی قائد اعظم کا فرمان بھی تھا کہ یہاں پہ اقلیتیں بالکل محفوظ ہیں, اور الحمدللہ ثم الحمدللہ اطراف کے باقی ممالک سے پاکستان میں اقلیتیں بہت حد تک محفوظ ہیں. ناظرین یہاں وقت ہو گیا ایک چھوٹے سے بریک کا, ہمارے ساتھ رہیے, ابھی حاضر ہوتے ہیں. نئے جذبوں نئے خوابوں کو جگاتا ہے, صبح کی آواز ہنسی ہمارے ساتھ ہے, منصور اور ندا کے ساتھ. نئے جذبوں نئے خوابوں کو جگاتا ہے, صبح کی آواز ہنسی ہمارے ساتھ ہے, منصور اور ندا کے ساتھ. ویلکم بیک ناظرین, بریک سے واپس آ گئے. بڑی دھواں دھار گفتگو جو ہے میاں صاحب نے کی. یہ جو حوالہ ہے, جب پاکستان کی بات آتی ہے, پاکستانیت کی بات آتی ہے تو سب کے دل دھڑکتے ہیں. یہ جو آپ کا کام ہے, آپ ایکٹنگ بھی کرتے ہو, بیوٹیشن کا بھی حوالہ ہے, ایز اے ہوسٹ بھی آپ نے کام کیا. کتنے زیادہ معاملات جو ہیں وہ اب آج کے دور میں ہر آدمی اور عورت کو کرنے ہیں. میاں صاحب کی بات سے ریلیٹ کروں گا
کہ میاں صاحب میں نے دیکھا, میں نے محسوس کیا کہ انہی قوموں نے ترقی کی جو ہماری سامنے چیزیں نظر آتی ہیں, چائنا ہو, جاپان ہو, کوریا ہو, اس طرف کے جو ممالک ہیں یا یورپ کے جو ممالک ہیں جہاں مرد اور عورت دونوں کام کر رہے ہوتے ہیں. یہاں پہ ایک حوالہ یہ جڑتا ہے کہ وہ بیچاری خواتین جو ہیں ہم ان کے راہ میں رکاوٹیں ڈالتے ہیں, انہیں کام نہیں کرنے دیتے. کہ آج جب آپ کام کے لیے نکلے کتنا مشکل تھا اور کہاں سے سروائیو کیا, کیسے اس کام کو کنٹینیو کیا, کتنی رکاوٹیں لوگوں نے ڈالنے کی کوشش کی, تھوڑا سا بتاؤ اور حوصلہ بھی دو ان خواتین کو کہ جو کام کے لیے نکلنا چاہتی ہیں. رکاوٹیں تو آتی ہیں, دیکھیں مشکلات بھی آتی ہے, کہیں آپ کے اپنے گھر سے آتی ہیں, کہیں رشتہ داروں سے آتی ہے, کہیں دوستوں سے بھی آتی ہے کہ جن کے ساتھ آپ کام کر رہے ہیں ان کے ساتھ بھی آتی ہے. رکاوٹیں میرے ساتھ بھی آئیں, بہت زیادہ ہی آئیں. میرے تو مطلب کہ یہاں تک تھا کہ مجھے تو گھر سے نکالنے کی بھی دھمکیاں مل چکی تھی اتنی آتی ہیں. لیکن خیر یہ ہے کہ جہاں میرا جہاں ساتھ دیا نا وہ میری امی نے دیا. جبکہ جیسے میں نے بتایا میں ایک میمن کمیونٹی سے ہوں, تو میرے والد صاحب جو ہے وہ بالکل بھی اس چیز پہ ایگری نہیں کرتے تھے, تو میں جو ہے چھپ چھپ کر نکلتی تھی کام کے لیے. لیکن میری امی نے جو ہے بڑا مجھے سپورٹ کیا, کافی گھر میں بھی لڑی, سب سے لڑی میرے لیے. لیکن جہاں کہتے ہیں نا ماں کی دعا ہوتی ہے تو پھر وہاں بچہ کامیاب ہوتا ہی ہے. اس کے ساتھ ساتھ رشتہ داروں کی بھی طرف سے بہت سی میرے لیے نیگیوٹی باتیں آئی کہ نہیں بھائی ایسا نہیں ہوتا, ہماری گھر کی بچیاں نہیں کرتی یہ وہ اس طریقے سے. لیکن نہیں, کہتے ہیں نا میری امی نے ہر طرح سے جنگ لڑی سب کے ساتھ اور مجھے آگے بڑھایا, کہا کہ ٹھیک ہے بھائی جو ہے کر لیں گے, کوئی بات نہیں, گھر سے نکال دیں گے نا میں بھی چلوں گی تیرے ساتھ, ہم مل کے کر لیں گے. تو یہ ہوتا ہے. لیکن کہتے ہیں نا کہ ایک محنت اور ایک لگن جو ہوتی ہے نا, اگر وہ آپ کے ساتھ ہے نا اور آپ کو کچھ کرنے کی چاہ ہے نا, تو جہاں چاہ ہوتی ہے نا وہیں راہ ہوتی ہے. تو بس یہ ہے کہ آپ محنت کریں اور خود کو ہی موٹیویٹ کریں کہ بھائی ہم نے یہ کرنا ہے. اب جو جس معاشرے میں ہم رہ رہے ہیں اب تو مرد عورت ساتھ مل کے کام کر رہے ہیں. اب تو یہاں ایسا کچھ نہیں ہے کہ نہ نکلنے دیا جائے, لیکن اب تو بعض دفعہ یہ ہے کہ اب عورتیں خود سے نکلتی ہیں, بلکہ ان کے خود کے گھر سے ہی کہا جاتا ہے کہ بھائی ہم آپ کو سپورٹ کریں گے. اور یہ بہت اچھی چیز ہوتی ہے, جہاں گھر پہ ہی سپورٹ کرنے والے ہوتے ہیں نا تو پھر ہم کافی آگے تک جاتے ہیں. تو یہ ہے کہ مل کے کام کرنے میں جو مزہ ہے نا, مل کے کام کرنے میں جو مزہ ہے وہ کہیں اور نہیں ہے. لیکن مشکلیں آتی ہیں, ہر جگہ سے آتی ہیں, لیکن آپ جو ہے نا محنت کریں اور اللہ پہ بھروسہ کریں اور اپنی جو ہے ٹریک پہ چلتے رہیں, اپنی محنت کرتے رہیں, انشاءاللہ ضرور کامیاب ہوں گے. اس سوسائٹی میں جس میں آپ اور میں رہ رہے ہیں انم, میں نے محسوس کیا جو سندھ اور پنجاب کے بڑے شہر ہیں, میاں صاحب آپ بھی شاید میری بات سے ایگری کریں, وہاں پہ اب ماشاءاللہ جو ہماری بہنیں ہیں, جو لڑکیاں ہیں, وہ مکمل اختیار کے ساتھ کام کر رہی ہیں اور بہت اچھا ڈیلیور کر رہی ہیں. اور میں تو مجھے کوئی آر نہیں ہے یہاں مثال دینے میں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب جو ہیں وہ جتنا اچھا انہوں نے کام کیا, جتنا اچھا ڈیلیور کیا, تو ہم مریم نواز کے لیے بھی جو ہے وہ دعا گو ہیں کہ ان سے انسپائریشن لے کر باقی لوگ بھی اتنا ہی اچھا کام کریں اور کہیں رکنا نہیں ہے. نہیں بالکل کہیں رکنا نہیں ہے. میں نے وہی کہا نا کہ آپ نے کہیں رکنا نہیں ہے. ہرڈلز آتی ہیں, پریشانیاں آتی ہیں, لیکن ہم نے چلنا ہے. ہم کسی کی بات کو سن کے خود کی اپنی ٹانگ ہم نہیں کھینچ سکتے. لوگ آئیں گے آپ کی ٹانگ کھینچنے, آپ کے لیے باتیں کرنے, لیکن ہم نے کرنا ہے. ہم کریں گے کہ ہماری نیت صاف ہے. نیت صاف ہوتی ہے تو آپ کی منزل آسان ہو جاتی ہے. رکنا آپ نے کہیں نہیں ہے. اور اب تو ماشاءاللہ سے جو ہے عورتیں بھی ہر طرح کا جو ہے مقام پہ ہیں اور ساتھ ساتھ مل کے کر رہی ہیں, تو رکنا کہیں نہیں ہے. پریشانیاں آتی ہیں, انہیں فیس کر کے آگے چلتے رہیں. بالکل ٹھیک ہے. میاں صاحب ذکر جب پنجاب حکومت کا چھڑ گیا, میڈم مریم نواز کا چھڑ گیا, کچھ آپ نے ریسرچ کی ہے, کچھ کام کو ان کے مانیٹر کیا ہے, کچھ بتانا پسند کریں گے وہاں کیسے کام بہتر ہو رہا ہے؟ دیکھیں جی, پنجاب گورنمنٹ اس وقت جو ہے نا بڑا بہترین کام کر رہی ہے. اچھا جی. اور پہلی خاتون سی ایم ہے. آپ کا جو پہلے والا سوال تھا میں اس پہ آتا ہوں. دیکھیں ہمارے ماضی میں, کیونکہ میرے والد کسان تھے, ہمارا زراعت سے وابستہ ہم لوگ ہیں, تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ ماضی میں جب کوئی کسان جاتا تھا کھیت میں کھیتی باڑی کرنے کے لیے, تو دوپہر کا یا صبح کا جو ناشتہ یا دوپہر کا جو کھانا تھا نا, وہ گھر کی خواتین بنا کے لاتی تھی. یہ جو ایک مائنڈ سیٹ ہے نا, یہ جو کنزرویٹو مائنڈ ہے کہ جناب عورت کام نہیں کر سکتی, تو یہ میں اس کلاس کی مثال دے رہا ہوں کہ جن کو شاید یہ جو یہ والی ایجوکیشن ہے جس کو ہم دنیا کی دنیاوی ایک ایجوکیشن کہتے ہیں, یہ نہ ہو, اس سے ایجوکیٹ نہ ہو, لیکن وہ اتنی ایجوکیٹ تھی تب بھی کہ وہ جاتی تھی اپنے
بھائی کے لیے, اپنے شوہر کے لیے, اپنے والد کے لیے, اپنے بیٹے کے لیے صبح کا ناشتہ, دوپہر کا کھانا لے کے جاتی تھی. دوسری بات, اچھا یہ آج کا نہیں, یہ ایک طویل حوالوں کا ہے. خاص طور پر پنجاب کی جو خواتین ہیں وہ تو زبردست محنت کر اور جفاکش خواتین ہیں. بالکل. اچھا, اگر ہم کراچی سے بائی روڈ ہم نکلیں گھوٹکی کی طرف تو دونوں طرف آپ کو ہریالی نظر آئے گی ماشاءاللہ, جو ہے نا حیدرآباد نکلنے کے بعد. اچھا, اس ہریالی میں آپ کو اگر آپ دائیں بائیں دیکھیں تو آپ کو خواتین کام کرتی کھیتوں میں نظر آئیں. بالکل. اچھا, یہ وہ خواتین ہیں جو ہمارے معاشرے کے مطابق پڑھے لکھے نہیں ہیں, جو ہمارے معاشرے کے لیکن وہ خواندہ نہیں ہے لیکن ایجوکیٹڈ ہیں, لیکن وہ پڑھے لکھے ہیں, وہ پڑھے لکھے ہیں, وہ اپنی سوچوں کے ذریعے اپنے فیوچر کو محفوظ بنا. اچھا, ہم جو شہروں کے لوگ ہیں نا, جو شہروں میں رہتے ہیں, ہماری سوچ, جیسے میری بہن نے ذکر کیا کہ گھر سے بڑی ان کو جو ہے نا, اچھا اللہ نہ کرے یہ اچھے کام کے لیے نہیں کر رہی تھی, ایفرٹس کر رہی تھی اچھے کام کے لیے. ایسی بچیوں کو, ایسی خواتین کو, ایسی لڑکیوں کو آپ انکریج کریں. بالکل, یہ اچھا کام ہے. اگر برا کام ہے تو آپ اس کو روکیں. میں برے کام آج کی عورت اگر اپنے پاؤں پر کھڑی ہو جائے گی تو یہ اس سوسائٹی کے لیے, اس شہر کے لیے, صوبے کے لیے, ملک کے لیے ایک بہت بڑا سرمایہ بن جائیں گے. بالکل ایسے ہی, بالکل. اور آپ دیکھیں اس ملک کی, اسلامک ورلڈ کی پہلی خاتون وزیر اعظم, جس شہر میں ہم بیٹھے ہوئے ہیں, جس صوبے میں ہم رہتے ہیں, وہ محترمہ بےنظیر بھٹو شہید رانی تھی. تو شہید رانی کے شہر سے ہیں. ہمارا تو شیوا ہے جس علاقے کی وہ بلانگ کرتی ہیں, وہ بڑا کنزرٹیو مائنڈ تھا. لیکن اس کے باوجود جہاں پہ قبائل میں یہ لوگ بٹے ہوئے ہیں, جہاں پہ وڈیرا شاہی ہے, ایک خاتون کا وزیر اعظم بننا, سیاست کرنا, یہ ایزی ٹاسک نہیں تھا. اور اس میں ایک چیز اور بھی میں ایڈ کروں کہ دیکھیں بنیادی سپورٹ جو ہے نا میاں صاحب, وہ آپ کو گھر سے چاہیے ہوتی ہے. چاہے وہ آپ کے والد صاحب دے رہے ہوں, آپ کا بھائی دے رہا ہو, آپ کا شوہر دے رہا ہو, آپ کا بیٹا دے رہا ہو, جو بھی گھر کا مرد ہے, جو بھی گھر کا بڑا ہے, وہ اگر آپ کو سپورٹ کرے گا تو پھر یقیناً آپ میں جتنی صلاحیتیں وہ نکھر کے سامنے آتی ہیں. میں پہلے بھی ایک پروگرام میں ذکر کر چکا ہوں کہ بھٹو صاحب ہمیشہ پولیٹیکل حوالوں میں جب کوئی کام کرتے تھے تو بی بی شہید جو ہیں وہ ساتھ ہوتی تھی. ہمیں شملہ معاہدے سے لے کر باقی معاملات تک ہمیں محسوس ہوتا ہے کہ سارے معاملات میں بھٹو صاحب نے باقاعدہ بی بی کی تربیت کی. دیکھیں یہی بات ہے کہ اگر آپ محترمہ مریم نواز صاحبہ کو دیکھیں تو ان کی کارکردگی پہ ہمیں بہت سارے سوالات ہو سکتے ہیں, اختلافات ہو سکتے ہیں, لیکن ایک ایسے صوبے میں جو پاکستان کا سب سے بڑا 12 کروڑ عوام کا صوبہ, اس کی پہلی سی ایم بننا یہ آسان نہیں تھا, بہت ڈیفیکلٹ تھا کہ ایک ماں, ایک بیٹی, یہ سارے فرائض سر انجام دیتے ہوئے آپ سیاست کریں اور پھر خدمت کریں, اور پھر ایسے لوگوں میں کریں جن کا کام ہی کریٹیسائز کرنا ہے. ایک ہوتی ہے تعمیری تنقید, ایک ہوتی ہے صرف تنقید. تو محترمہ مریم نواز صاحبہ پہ بے پناہ بے وجہ کی تنقید کی گئی, لیکن اس کے باوجود محترمہ نے نہ ہمت ہاری, بلکہ آج کی یوتھ کی میں سمجھتا ہوں وہ ایک انسپائریشن ہے. اور ہماری جتنی بھی بچیاں, مائیں, بہنیں, بیٹیاں, ان سے سیکھیں, دیکھیں کہ ان کی کیبنٹ میں اگر آپ دیکھیں تو آپ کو خواتین کا ایک خوبصورت سا گلدستہ نظر آئے گا. یہ ہماری وہ مائیں, بہنیں, اس ملک کی بیٹیاں ہیں جو اس ملک کے لیے خدمت کر رہی ہیں. سندھ اسمبلی میں دیکھیں آپ کو وہی خوبصورتی نظر آئے. یہ خوبصورتی آپ نے اور ہم نے بڑھانی ہے, ہم نے انکریج کرنا ہے. جب ہم ان بچیوں کو, ان بہنوں کو, ان بیٹیوں کو انکریج کریں گے تو میں سمجھتا ہوں جو نیگیٹو لوگ ہیں, جو منفی سوچ کے حامل شخصیات ہیں, وہ انشاءاللہ ان کا کلا کما ہو جائے گا, خاتمہ ہو جائے گا. اور یہ ملک اسلامی جمہوریہ پاکستان ایک خوبصورت گلدستے کی مانند, جیسے گھر عورت کے بغیر بے رونق ہے, ایسے ہی آپ کا زندگی کا کوئی بھی شعبہ ایک عورت کے بغیر, ایک اچھی خاتون, چاہے وہ ماں ہے, چاہے وہ بہن ہے, چاہے وہ بیوی ہے, چاہے وہ, اس کے بغیر وہ نامکمل ہے. اس کو سمجھیں اور اپنے بچیوں کو لازمی ایجوکیٹ کریں. اس معاشرے کا, اس سوسائٹی کا اگر آپ نے اچھا شہری بننا ہے یا بنانا ہے تو آپ نے اپنی خواتین کو, بالخصوص بچیوں کو, ان پہ زیادہ فوکس کریں, ان کو زیادہ ایجوکیٹ کریں. ہمارا معاشرہ جو ہے نا, بڑی معذرت کے ساتھ مردوں کا ہے.
ہماری ایک مائنڈ سیٹ ہے کہ نہیں نہیں یہ عورت ہے, نہیں اس کو عقل نہیں ہے, تو یہ ہم کیسے فیصلہ کر لیتے ہیں؟ اس کے دل کی یا اس کی سوچوں کا ہم معیار کیسے جانچ لیتے ہیں؟ ہم اپنی سوچوں کو تو آج تک جانچ نہیں سکے. ہم اپنے فیصلوں کو اگر غلط ہو جائے تو ہم کہتے ہیں یار ہم نے کوشش کی, اور اگر کسی بچی سے اللہ نہ کرے کوئی غلط فیصلہ ہو جائے تو ہم اس کو معاف کرنے کی بجائے اس کو ہم نشان عبرت بنا دیتے ہیں. نشان عبرت نہ بنائیں خدا کے لیے. ایک بہتری, ایک ماضی کی ایک ماڈل اداکارہ تھی قندیل بلوچ کا میں ذکر ضرور کروں گا. جس گھر میں وہ پیدا ہوئی اس گھر کی چار دیواری نہیں تھی, لیکن اس بچی کے دل میں, اس لڑکی مقتولہ کے دل میں ایک ایفرٹس تھی کہ میں نے آگے بڑھنا ہے. شوبز فیلڈ تھی, اس نے محنت کی, اللہ نے اس کو مقام دیا. بڑے بڑے جو نامور ٹی وی چینلز ہیں انہوں نے ان کے ساتھ معاہدے کیے, لیکن بدقسمتی سے وہ بھی بیچارے اس ملک میں اس چیز کا شکار, مائنڈ سیٹ کا شکار ہوئے جس کی آپ میں نفی کر رہے ہیں یہاں بیٹھ کے. اور ہمیں ایک دوسرے کو انکریج کرنا ہے, ایک دوسرے کو ہمت دینی ہے. اور ہم یہ واضح کر رہے ہیں, ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ کے گھر کی عورت اپنی تمام تر صلاحیتوں کا اظہار نہیں کرے گی تو سوسائٹی جو ہے وہ کہیں جمود کا شکار ہوتی ہے, معاملات جو ہیں وہ رک جاتے ہیں. انم, وقت ختم ہو رہا ہے, کوئی پیغام اگر دینا چاہیں, سامنے آپ کا کیمرہ. پیغام میں یہی دوں گی کہ آپ ہمت کریں, حوصلہ کریں اور نکلیں. اور جو بھی آپ فیلڈ چوز کر رہے ہیں, ضروری نہیں کوئی کام چھوٹا نہیں ہوتا. چاہے کوئی بھی, آپ ٹیچر بنے, بیوٹیشین بنے, ہوسٹ بنے, اینکر بنے, جو بھی بننا چاہے بنے, کریں, نکلیں, اپنی ہمت دکھائیں اور کام کر کے دکھائیں. اور اسی کے ساتھ ساتھ میں یہ کہوں گی کہ اگر ایک عورت نکلتی ہے نا, اگر اس میں سپورٹ اگر اس کے گھر سے ہے نا, تو اس کو اور ہمت ملتی ہے, وہ اور مزید اچھے طریقے سے کام کر سکتی ہے. دیکھیں اگر ایک عورت باہر نکلی, اگر وہ تب بھی ذہنی ٹینشن کا شکار ہے کہ بھائی اس کے گھر سے اس کو سپورٹ نہیں ملی, تو وہ عورت نہیں کر سکتی, کیونکہ وہ اپنا فرض پورا کر کے گھر سے نکلی ہے. ماں ہے, بیٹی ہے, بہن ہے, بیوی ہے, وہ اپنے سارے کردار ادا کر کے معاشرے میں کردار نبھاتی ہے. تو جب وہ اپنے گھر میں اپنا ہر کردار ادا کر رہی ہے نا, تو آپ گھر والے, چاہے شوہر ہو, باپ ہو, بھائی ہو, آپ اسے سپورٹ کریں کہ یہاں تو کردار ادا کر لیا, آپ آگے بھی چل کے کردار ادا کرو, ہم آپ کے ساتھ ہیں. پھر اس عورت کا مقام اور اس عورت کی محنت آپ دیکھیں, پھر آپ خود کہیں گے, اس پہ فخر کریں گے. اور اسی کے ساتھ ساتھ میں اپنی اسکن کے حوالے سے ایک میسج دینا چاہوں گی کہ سردیوں میں جو ہے نا ہماری اسکن زیادہ اچھی ہو جاتی ہے اگر یہ چیزیں آپ نوٹ کریں, کیونکہ گرمیوں میں تو اکثر پسینہ, چولہے کے پاس کام کر کے بھی فوراً جو ہے ہو جاتی ہے, لیکن سردیوں میں ہماری اسکن بہت اچھی رہتی ہے. تو اگر آپ کچھ نہیں کر سکتے تو زیادہ نہ کریں. اگر بیبی اسکن بھی اگر آپ نہیں کرتے تو اسکرب ہے نا, اسکرب آپ کر لیں رات کو, مساج ہلکا سا جیسے ہم فیس واش کرتے, اسکرب کر لیں اور واش کریں, لیکن نیم گرم پانی سے, ٹھنڈے پانی سے نہیں, نیم گرم پانی سے. یہی چیز آپ گرمیوں میں بھی کریں, ایسا نہیں کہ گرمیاں ہیں تو نیم گرم پانی سے کیسے, آپ کی اسکن بہت اچھی رہے گی, آپ کو اس کے علاوہ پھر کسی چیز کی, کسی فیشیل وغیرہ کی نیڈ نہیں رہے گی. بہت شکریہ. جی میاں صاحب. میں جی 25 کروڑ کو میرا ایک ہی پیغام ہے, خدا کے لیے یہ جو بے پردگی کرتے ہیں ہم عورت کی, بچی کی, خواتین کی, اس بے پردگی سے خود کو, اپنے بچیوں کو محفوظ بنائے. یہ بچیاں ہمارے معاشرے کا وہ معمار ہیں, وہ مائیں ہیں, وہ بہنیں ہیں, وہ بیٹیاں ہیں جو ہمارے فیوچر کو محفوظ بنا سکتی ہیں. اگر آپ ان کو ایجوکیٹ کریں گے تو ہمارا گھر, ہمارا معاشرہ, ہمارا پاکستان دنیا میں اپنا رول پلے کر سکے گا اور ایک پازیٹیو چہرہ جو ہے وہ دنیا کے سامنے پیش کر سکے گا. بالکل ٹھیک. بہت شکریہ میاں صاحب, بہت آپ نے پرمغز گفتگو کی آج, اور بہت کچھ ہمیں اور ہمارے ناظرین کو سننے کو ملا ہوگا. سمجھنے کی بات ہے کہ پاکستان کا حوالہ ہر حوالے سے مقدم ہے, ہر سیاستدان سے مقدم ہے. پاکستان ہے تو آپ ہیں, پاکستان ہے تو میں ہوں, پاکستان ہے تو سیاست, سیاسی جماعتیں اور اقتدار ہے. تو پاکستان کے وفادار رہیں. آج تک کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ. نئے جذبوں, نئے خوابوں کو جگاتا ہے, صبح کی آواز ہنسی ہمارے ساتھ ہے, منصور اور ندا کے ساتھ. بات دل سے دل تک جانے دو, ہر